अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप? टिप टॉप मजे में। मैंने कोई 20-25 लोगों का एक ग्रुप बनाया है, आम अवाम आपकी तरह मेरी तरह, जिनसे मैंने कहा कि यार मुझे बताओ आप लोगों के मसले हैं क्या, शो पे हम क्या बात करें, क्या है चीज जिसके बारे में आप हेल्प चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। और मेरे पास एक लिस्ट आई है टॉपिक्स की, उस पे मैंने अब आगे करने हैं शो। आज का शो इज वेरी सेंसिटिव, बहुत इंपॉर्टेंट। मैं आपको बताऊं, सच बात है, कुछ मसले जो आपके हैं वो मैं उनसे इतना रिलेट नहीं कर पाती। मुझे नहीं लगता कि, मुझे लगता है कि नहीं यार अच्छा इलाज, आगे फ्यूचर की में क्या होने वाला है, क्या नई ट्रीटमेंट्स आ रही हैं, क्या कुछ इस तरह की बहुत सारी बातें, लेकिन मैं भूल जाती हूँ आम बंदे के आम मसले जिससे मैं रिलेट नहीं कर पाती, क्योंकि मेरे बच्चे छोटे, मुझे शादियों का अभी वैसी फिक्र नहीं है, परेशानी नहीं है, और आपके कुछ ऐसे मसले जिससे अभी मैं शायद रिलेट नहीं कर पा रही। लेकिन मैंने अब सोचना शुरू किया है कि अगर वो आपके मसले हैं तो मैं आपकी तरह सोचूं। कहते हैं ना, आपको अपने आप को आपके शूज में डालूं, आपके सिचुएशन में डाल के सोचूं, तो वाकई यार अब सोचना शुरू किया। और ये आज का टॉपिक भी इससे बहुत रेलेवेंट है। हम बात कर रहे हैं शादी, रिश्ते। मैंने जब इस ग्रुप से पूछा तो सारी माओं का सबसे बड़ा मसला यह था, क्योंकि अभी बच्चियों की कुछ की शादियां होगी, बेटा या बेटी, शादी, हाय शादी हो जाएगी, मेरा बेटा बदल तो नहीं जाएगा, अगर बहू गलत मिल गई, अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई तो क्या होगा। यही खौफ माँ की, जो लड़की की माँ है उसके भी दिल में है। रिश्ता ढूंढ रहे हैं, अच्छा रिश्ता नहीं मिलता, कैसे ढूंढें, इतना बड़ा हल्का है, लेकिन कहीं नहीं लगता कि आपको आइडियल बहू या आइडियल दामाद आपको उसमें नजर आ जाए, मुश्किल हो गया। तो मैं ये सोच ही रही थी कल, और सुबह मैं अपनी बेटी के कमरे में गई, अलीजा सो रही थी, और मैंने उसकी एक दीवार पे देखा, उसने चिट्स लगाई हैं। उसको नहीं पता सो रही है, मैंने पढ़ा, मैंने कहा क्या चिट्टे इसने 7-8 लगा दी अपनी दीवार पे। तो मैंने कॉपी किया उन चिट्स को, और मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूं। ये मेरी 12 साल की बेटी ने जो भी सीखा, जो मुझसे देखा, उसने लिख के अपनी दीवार पे लगाया। डोंट ट्रस्ट पीपल, भरोसा नहीं करना लोगों पे। ये मैंने उसको इतना डायरेक्ट नहीं बताया, लेकिन उसने लिखा है अपनी दीवार पे ये चिट्टे बना के कि मैं रोज ये पढूं। फिर वो लिखती है कि मेक फ्रेंड्स, दोस्त बनाओ। फिर कह रही है आई विल बी स्ट्रांग, बी ब्रेव। ये वो रोज पढ़ती होगी ना। फिर लिखती है बी अ गुड पर्सन। फिर लिखती है लीजे यू कैन डू इट। फिर कह रही है स्टडी हार्ड। फिर इतनी प्यारी बात जो मैं चाहती हूं कि हर मां अपनी बेटी को सिखाए, नेवर शो योर वीकनेस, नेवर शो योर वीक साइड। कभी भी अपनी कमजोरी किसी को नहीं दिखानी। अच्छा लगा मुझे कि 12 साल में उसको समझ आ रही है। तो बहुत लेट समझ आई मुझे बातें, उसको अभी समझ आ रही है। अल्लाह सबकी बेटियों की, बेटों की भी, बेटों को कम नहीं मिलता जिंदगी में। अगर उनकी भी किसी गलत लाइफ पार्टनर आ गया, उनकी भी बहुत तकलीफ में होते हैं, और वो तो कह नहीं पाते, रो नहीं पाते। घर कैसे बिखर जाते हैं एक गलत रिश्ते से, आगे की सब जिंदगी बर्बाद, माँ बाप बच्चे लड़का लड़की सब तबाह हो जाते हैं एक गलत रिश्ते से। अल्लाह सबके नसीब अच्छे करे। तो मैं कल रात से सोच रही थी, तो फर्स्ट टाइम मुझे ऐसे, इतनी छोटी है मेरी बेटी, लेकिन मुझे मैं रिलेट कर पाई आपसे। पहली बार सोचा अल्लाह इसकी नसीब अच्छी करे, जब इसकी शादी हो बहुत खुश हो, उसको कोई तकलीफ ना उठानी पड़े। I wish she doesn't have to go through the torture I went through. मुझे जो तकलीफ हुई या जो भी हुआ, या बहुत सारे लोगों के साथ होता है, अल्लाह ना करे, अल्लाह करे मेरे से ज्यादा समझदार हो। और मैं कहती हूँ अपने बच्चों को मेरी गलतियां नहीं दोहराना, बहुत स्मार्ट होना। और अल्लाह करे कि जब जिंदगी में मुझे उनके लिए कोई फैसला करना पड़े तो मैं सही फैसला कर सकूं। तो मैं तो खुद बेवकूफ, मैं तो खुद जज्बाती हूँ, लेकिन लगता है कि शायद माँ बाप अपनी जवानी में अपने लिए जो गलत फैसले करते हैं, बच्चों के टाइम पे कुछ बेहतर ही करते हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस आ जाता है। अब बच्चे सुने भी, तो मुझे लगा कि ये आज के टॉपिक से हाँ मैं रिलेट कर सकती हूँ, क्योंकि मैंने भी आज पहली बार सोचा अपनी बच्ची, उसके फ्यूचर, रिश्ता, वो भी किसी फैमिली में जाएगी, कैसे एडजस्ट होगी, वो कैसे लोग होंगे। फर्स्ट टाइम आज मैंने सोचा, क्योंकि मैंने आप
کی نظر سے دیکھا, آپ کے ذہن پہ سوچا, اپنے آپ کو آپ کی جگہ رکھ کے سوچا فرسٹ ٹائم. تو اس لیے کہا کہ شو پہ بات کرتے ہیں. واقعی شادی رشتے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ سوری میں ایز یوزول آپ لوگ ہم سب بچوں سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں. 12 سال کی بچی کو کہاں سے They are very اچھی smart. بات سمجھ آئی کہ اس نے لکھ کے لگا لی. میں نے نہیں کبھی ایسے سوچا. مگر میں ایک بات بتاؤں, میں ہمیشہ کہتی ہوں یہ بات کہ بچے جو ہیں ڈونٹ بی ورڈ, دے آر ناٹ لسننگ ٹو یو, بی ورڈ دے آر واچنگ یو, آلویز دے آر واچنگ یو اینڈ دس از ہاؤ دے آر لرننگ. یہ سیکھتے اسی طرح ہیں, اور سراؤنڈنگ سے, آپ کے فرینڈ سے, آپ سے, آپ کے جو فرینڈز ہیں. تو آج کا جو زمانہ ہے وہ بہت اسمارٹ زمانہ ہے اینڈ اے ویری فاسٹ زمانہ, بہت فاسٹ ہے. اور 12 سال کی بچی جو لکھ رہی ہے, آپ سوچیں ٹائم فلائز, اور جب آپ کی آنکھوں میں اس نے آنسو مجھے آئیں, دیکھا ہوگا, بالکل اس نے بچے ریلیٹ نہیں جو بھی کرتے. جس بھی ایکسپیرینس سے ان سالوں میں گزری ہے, اس کو اتنی سمجھ آئی کہ مجھے یہ خیال رکھنا ہے ان باتوں کا. آج کی بچیاں بہت سمارٹ ہوتی ہیں. I'll tell you, میری پوتی شی از ماشاء اللہ شیل بی 10. وہ کچھ باتیں ایسی کہتی ہے, مجھے لگتا ہے وہ میرے پاس ایک کوئی 15-16 سال کی بچی بیٹھی ہوئی ہے, اور مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ جس طرح بہت سی چیزوں میں ایسے لفظ بولتی ہے کہ میں برداشت, میں نے کبھی نہیں سنا. مطلب بچے بہت ساری چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور آپ اکیلے میں when you sit alone just think of these words. نہیں بالکل, ہمیں 12 سال میں لگتا تھا چھوٹی عمر میں کہ یار وہ عید پہ فراک آ جائے گا, Yes. وہ ڈال میری آ جائے گی. اس سے زیادہ تو کبھی سوچا نہیں تھا. اور آج کی 12 سال کی بچی یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا, دیوار پہ لکھ کے لگا لیا, میں اسٹرانگ بنوں گی. خیر واپس آتے ہیں ہم اپنے جو ہمارا ٹاپک آج کا بہت امپورٹنٹ. میں نے کہا, میں نے سوچا رشتوں میں اتنی مشکل کیوں ہے, اضافہ اتنا مشکل کیوں ہو گیا؟ پہلے تو اتنا مشکل نہیں تھا. اس لیے مشکل نہیں تھا نادیہ کہ آج اویئرنیس بہت آ گئی ہے. آج بچیاں پڑھ لکھ کے بہت آگے بڑھ گئی ہیں, دے آر ورکنگ. پہلے مائیں ڈیسیشن لیتی تھی یا بڑے بوڑھے لیتے تھے ڈیسیشن, مگر آج بچیاں خود ڈیسیشن لے رہی ہوتی ہیں. اور ماؤں کو فکر بہت ہوتی ہے, مگر بچیاں جو میں نے دیکھا ہے, بیکاز جو کلاسز میرے یہاں ہوتی ہیں, آئی ہیو گرلز جو برائڈس ٹو بی آتی ہیں یا مدرز آتی ہیں, ان کا رشتہ آپ کو میں ایک بتاؤں, فرسٹ یو ہیو ٹو تھنک آف دا پریزنٹ. جی, ہم یہ سوچتے ہیں رشتہ نیگیٹیوٹی. میں نے ایک کورس کیا تھا, اس میں تھا کہ کوئی بھی چیز نیگیٹو نہ کرو نہ سوچو, کیونکہ جب آپ نیگیٹو سوچتے ہیں نا وہ چیز آپ کے سامنے آتی ہے. آپ یہ مت سوچئے وہ کیسے لوگ ہوں گے. ہاں دعا ضرور اللہ تعالیٰ سے کریں, اور آپ جب بچوں کو اچھی تربیت دیتے ہیں صاحب کو, تو اچھے رشتے ملتے بھی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ملتے, مگر وہ ایک ایکسپیرینسز ہوتے ہیں. اب وہ کب بدل جائے. جیسے ابھی نہ دفعہ میری ایک دوست کی ماں باپ کی اکلوتی بیٹی ہے, بہت بڑے گھر میں شادی ہوئی, جیسے آپ کی مطلب آپ کی سوچ ہوگی کہ جو سب سے اعلیٰ عہدہ سسر کا, لڑکا بزنس مین. شادی ہو گئی, نصیب خراب, قسمت 2 سال میں میاں کا انتقال ہوا. اگلے سال سسر کا بھی انتقال ہوا, اور اس کے بعد ساس نے کہا جو ایک اس کا بیٹا ہے, جو بیوہ ہے, اور جو عورت بیوہ ہے اس کا بیٹا یتیم ہے, اس کو دادی کہتی ہے حصہ کوئی نہیں اس کا. ہم نے پوچھا ہے مفتی سے, حصہ نہیں ہے, گرینڈ چائلڈ جس پہ جان دیتا تھا باپ. میں نے کہا This is wrong. This is تکلیف پہ باپ کی روح ہوگی کہ کیا کر رہی ہے میری ماں. اگر عورتیں ایسی ہوتی ہیں, this is very unbelievable. وہ مطلب دنیا اس کی اب رشتہ دیکھیے آئیڈیل ہے. آپ کیا سوچتے ہیں, بڑا گھر, شریف لوگ. یہ شریف لوگ کون سے ہیں, کہاں ہیں یہ شریف لوگ؟ جب ایسی مشکل آتی ہے تو کیسے ذلیل کرتے ہیں اپنی بہوؤں کو. پتہ نہیں کون سے شریف لوگ ہیں. مسز انجم بھی یہاں ہیں جی, اسٹیٹس کے ساتھ شادی ہو رہی ہے جی. آج کل تو مجھے لگتا ہے اسٹیٹس کے ساتھ رشتہ ڈھونڈا جاتا ہے, پیسے والے بڑے لوگ. اور یہ بڑے لوگ کیسے آپ کو سڑک پہ لائیں گے, کچھ آپ کو پتا بھی نہیں چلے گا. ہے مسز انجم, مشکل نہیں ہو گیا رشتے آج کل؟ بہت مشکل ہو گیا ہے. ٹائم کے ساتھ ڈیمانڈز بہت زیادہ ہو گئی ہیں نادیہ, اور اسٹیٹس ہی دیکھا جاتا ہے. اسٹیٹس بیک اپ دیکھا جاتا ہے کہ باپ کے پاس کتنا پیسہ ہے. یہی چیزیں میجورٹی لوگ جو ہیں
99% लोग इसी किस्म की चीजें देखते हैं। लड़के वाले देखते हैं ज्यादा या लड़की? दोनों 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 दोनों। क्या चाहिए उनको? इनको डिफेंस वाले चाहिए ज्यादातर, तो डिफेंस वाले वहाँ से रिश्ता लाओ, डिफेंस से लाओ। डिफेंस में कितने लोग होंगे? डिफेंस और क्लिफ्टन वालों की तो डिमांड ही बहुत है, इसलिए कि उनको पता है कि अगर लड़की का भी अब्बा वेल ऑफ है, जाहिर है बिजनेस मैन या अच्छी पोस्ट पे, तो लड़की को इनहेरिटेंस में भी बहुत मिलेगा। वो अपने बेटे का बाद का भी फ्यूचर सोचते हैं। वो जो अभी लेके आएगी तो आएगी 100,000 चीजें, उसके बाद जब उसकी इनहेरिटेंस अपने बाप की तरफ से मिलेगी वो भी बहुत सोचते हैं कि वो भी आला होनी चाहिए। जी, और आज के शो में बिल्कुल हमारे साथ और भी एक्सपर्ट्स बैठे हैं जो कि मैच मेकर्स एक्सपर्ट्स हैं। उनका तो बहुत वास्ता पड़ता है, आपका तो कम लोगों से पड़ा होगा इर्द गिर्द। ये तो ऐसे इतने लोग उनको आके अपनी असलियत दिखाते हैं। ऐसा रिश्ता चाहिए। तो लड़के वालों की क्या डिमांड है आजकल, लड़की वालों की क्या डिमांड है, और एक आपको आज ऐसी फैमिली से मिलाऊंगी, 2 फैमिलीज जो कि कैसे टूट रही हैं अपनी डिमांड्स की वजह से, कैसे लड़का लड़की की जिंदगी खराब कर रहे हैं अपनी डिमांड्स की वजह से। उनको आज हमने शो पे बुलाया भी है। तो आज के शो में बात करेंगे ये सब अच्छा रिश्ता क्या है, क्या देखें लड़कों वालों में, क्या देखें लड़की वालों में, दोनों के साथ हैंड हो सकता है। ब्रेक के बाद कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग जियो मदर से। जी, आज के शो में बात हो रही है आपके मसले हमारे मसले, बच्चों के रिश्ते। लड़के के लिए लड़की ढूंढना, लड़की के लिए लड़का ढूंढना, पूरा एक फैमिली का पैकेज चाहिए। माँ बाप भी अच्छे हो, माँ की भी फेसबुक पे कोई तस्वीर ना हो पार्टी वाली, वरना रिश्ता कैंसिल। तो माँ भी परफेक्ट, बाप भी परफेक्ट। कुछ लोगों को तो चाची मामे और फुप्पो की वजह से भी मसला हो जाता है। तो बहुत बड़ा बैगेज है, बहुत बड़ी डिमांडें है। अच्छा रिश्ता क्या होता है उस पर बात करेंगे। लड़कों की आजकल क्या डिमांड है, उनकी फैमिलीज की। लड़के की डिमांड नहीं, वो अलग है। लड़के की माँ की क्या डिमांड है, बाप की क्या डिमांड है, लड़की के माँ बाप की क्या डिमांड है। तो वो आप तो मुमताज जी 82s 80s से करवा रही हैं रिश्ते से मैं काम कर रही हूँ, 35 इयर्स हो गए। बड़ा जितना नादिया चेंज आया मैं आपको बता नहीं सकती। बताएं ना। यकीन जाने कि मैं बाज़ वक़्त रोने लग जाती नहीं, हूँ। बताएं, रो ले, लेकिन बताएं। पहले ये होता था कि लोग देखते थे लड़की अगर ढूंढने चले, लड़के वाले वो देखते थे कि लड़की वाले कैसे हैं, शरीफ है, फलां है, इस तरह करके देखते थे। लड़की कबूल सूरत तो हमेशा ही शक्ल सूरत की देखी जाती थी, लेकिन फैमिली का वो देखा जाता था, स्टाइल क्या है कि घराना कैसा है। कैसे पता चलता था कि फैमिली कैसी है? नहीं, जरा देखिए, जब आप घर में जाते हैं कुछ ना कुछ तो आपको नजर आ ही जाता है कि किस किस्म के लोग हैं। मक्कार किस्म के लोग तो नहीं लग रहे। और क्या घर में जब लड़के वाले जाते हैं, लड़की के घर में कोई फैमिली रिश्ता देखने गई है, तो क्या हमेशा लड़की के घर वाले ही आ रहे हैं, मतलब माँ के घर वाले, नाना नानी, दादा, नाना नानी, खाला और मामू वगैरह, और ससुराल की कोई फैमिली नहीं है। आप ये देखें जिस वक्त रिश्ता देखने जाएं लड़के वाले, कि उसके घर में दादी भी कभी नजर आई है, क्या फूफी भी कभी नजर आई है, क्या चचा भी कभी नजर आया। क्योंकि एक लड़की जब अपने घर से निकलती है, आप ये देखें वो घर से लेसन लेकर निकलती है, उसने देखा है माँ ने अपने ससुराल वालों के साथ क्या बिहेवियर रखा हुआ है, वो वही फॉलो करती है। तो प्लीज ये चीजें भी देखें कि उनके घर में उनके लॉस की क्या कदर होती है, क्या नहीं होती, ये जरूर आप ख्याल रखें। और पहले जब 35 साल पहले लोग ये चीजें देखते थे, अब तो मेरे पास, मैं हैरान हुई, एक लड़के की वालदा आई, वो कहने लगी देखिए पैकेज अच्छा होना चाहिए। मैं फोन का पैकेज दे रही थी, मेरी इतने SMS फ्री हो तो इतना कॉल टाइम मिले हैं। नहीं, मैं तो ये देखती थी कि मल्टीनेशनल कंपनी में होता है कि ये पैकेज है फलान। मैं हैरान रह गई, इसकी शक्ल देखने लगी कि ये औरत क्या कह रही है। अच्छा, क्या क्या मांग रही थी? और पैकेज में ये है कि लड़के का घर बहुत अच्छी, लड़की का घर बहुत अच्छी जगह पर हो, ये लड़के वाले की बहुत अच्छे इलाके में रहते हो। क्योंकि मेरा लड़का अच्छी जगह पर जॉब करता है ना, हालांकि खुद वो अच्छे इलाके में नहीं रहते, मतलब दरमियाने दर्जे के इलाके में रहते थे। वो कहता है मैं अच्छे घर में जाऊँ। नंबर 2, उसका वालिद अच्छी पोजीशन पर हो। मैंने कहा एक बड़ा अच्छा रिश्ता है, उसका वालिद रिटायर हो गया। नहीं मिसेस कुरैशी, रिटायर वाले को तो छोड़े। बाप रिटायर हो गया? तो बाप, लड़का तो नहीं रिटायर हुआ ना, बाप रिटायर हुआ तो लड़की का बाप। और फिर उसके बाद एक ने कहा लड़की का बाप रिटायर ना हो, क्योंकि वो रिटायर हो गया तो वो दहेज कम देगा। नहीं, हाँ, नंबर 2, वालिद जो है जिंदा होने चाहिए, ताकि वो जब वालिद जिंदा होंगे तो लड़की को देंगे, लाजमी है ये। और माँ भी जिंदा हो, अगर माँ जिंदा होगी तो लड़का जाएगा तो पूछेगा कौन घर। बाप जिंदा चाहिए कि वो पैसे दे, और माँ जिंदा चाहिए ताकि वो शॉपिंग करे और खातिर आओ भगत करे। आप मुझे बताएं, मैं हैरान रह गई कि क्या बेचारी का लड़की का बाप फौत हुआ, उसकी मर्जी से फौत हुआ है।
اللہ تعالیٰ نے بلا لیا. اور کوئی لڑکی کا باپ آج آپ نے شادی کر لی کل فات ہو گیا تو آپ کیا کریں؟ نہیں، اور آپ کی کیا گارنٹی ہے؟ اور آپ کے بیٹے کی زندگی کی کیا گارنٹی ہے؟ وہ کتنے عرصہ سہاگن رہے گی؟ گارنٹی ہے؟ ایسی نادر باتیں کرتی ہیں کہ میں حیران رہ جاتی ہوں, رونے والی ہو جاتی ہوں کہ میں 2 لڑکوں کی ماں تھی, میں نے تو ایسی کوئی چیزیں نہیں دیکھی, میں نے تو بالکل کچھ نہیں دیکھا, نہ گھر دیکھا نہ کاروبار دیکھا, ان کا کیا ہے اچھے لوگ دیکھے اور میں بہت خوش ہوں. دیکھیں جو ختم ہونے کی وجہ یہی ہو جاتی ہے کہ لڑکے والوں کی بہت ڈیمانڈ ہے, بہت ڈیمانڈ. جی, عملوں کا دار و مدار نیت پہ ہے. جب آپ کی نیت ہی گندی ہے تو کیسے بسنا ہے کسی نے؟ اور آپ کی بری سوچ, آپ کی بری حرکتیں آپ کے بچوں پہ آتی. اور سب چیزیں ہونے کے باوجود ساتھ ساتھ لڑکی خوبصورت بھی ہو, قد لمبا ہو, دیکھنے میں پیاری ہو, بات چیت میں بڑی اچھی پلیزنٹ ہو. جب لڑکا نہیں آتا, جب وہ نہیں, جب لڑکا ہے, یہ لڑکے کے ماں باپ کی ہے. لڑکا سامنے نہیں تھا. نہیں, لڑکا سامنے نہیں تھا, لڑکا آتا ہے پھر بھی وہ تھوڑی سی یہ چیزوں کو اتنا نہیں دیکھتا, لیکن والدین بہنیں بہت دیکھتی ہیں. وہ کہ اس لڑکے کی بہنیں اپنے گھر میں بھی کواری موجود ہیں. اچھا, بہنوں کو بھی کچھ گھر میں کافی آگ لگی ہوتی ہے نا, وہ ایسے ایکشن میں ہوتی ہیں کہ جیسے پتہ نہیں کیا. اچھا, آپ بتائیں جی مسز صفدر, آپ کا یہ کپل ہے جو کہ میچ میکرز ہیں, کتنے رشتے سر آپ لوگوں نے دونوں نے کرائے ہیں, کپل نے مل کے؟ تقریباً 7-8,000 کرا چکے. کتنے؟ 7-8,000. 7 سے 8 ہزار کرا چکے رشتے, ماشاءاللہ. تو ان میں سے کتنے سیٹ ہیں؟ الحمدللہ ابھی تک تو صرف 1-2 خراب ہوئے ہیں اور زیادہ نہیں. خراب ہونے کی وہ وجہ بھی اس کی وجوہات ہیں. کیا؟ جو لڑکیاں فون پہ پہلے سے بات کرنا شروع کر دیتی ہیں, سوری نہیں بالکل کوئی نہیں, تو جب فون پہ بات کرنا شروع کر دیتی ہیں لڑکوں سے, اور پہلے جیسے شادی ہو رہی ہے, جیسے شادی ہونے سے پہلے اکثر پیرنٹس چاہتے ہیں کہ لڑکا لڑکی دونوں بات کر کے دیکھ لیں. تو جب لڑکیاں بات کرنا شروع کرتی ہیں تو اپنی چیزیں بتانا شروع کر دیتی ہیں اور ایکسپیکٹیشن, اور پھر پتہ ہے کیا کرتی ہے کہ مجھے یہ نہیں کرنا. ریسنٹلی ابھی ایک ہوا ہے کہ ان کی اکلوتی بیٹی ہے کہ ان کے گھر جا رہی ہے, تو جی میری بیٹی کام نہیں کرے گی, میری بیٹی یہ نہیں کرے گی کہ صبح اٹھ کے ہسبینڈ کو ناشتہ. ان کی والدہ نے کہا کہ کیوں, سارے نوکر تو گھر میں ہیں لیکن بیوی کا تو فرض بنتا ہے نا اٹھ کے اپنے ہسبینڈ کو دیکھے, وہ کرے. نہیں, وہ چائے بھی بنا کے نہیں دے گی. اور ان کی ڈیٹ فکس ہوئی ہوئی ہے, جولائی میں ان کا ہال بک ہوا ہوا ہے. اور اس بات پہ پھر لڑکے نے کہا نہیں, میں ایسا تو نہیں کر سکتا کہ آپ میرا بالکل, میں آپ کو کوئی شو پیس کے لیے لا کے تو گھر میں نہیں رکھ رہا ہوں نا, ظاہر وائف ہے, اس نے کام کرنا ہے. مطلب کام کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ گھر کے کاموں کے لیے آ رہی ہے, لیکن ایٹ لیسٹ ہسبینڈ جو شادی کر رہا ہے وہ اپنے آرام کے لیے کر رہا ہے نا. بالکل. اب دیکھیں نا, ایک طرف آپ کو ممتاز جی نے بتایا کہ جی لڑکے کی فیملی کی کیا عجیب سی ڈیمانڈز ہے, اسی طرح لڑکی والے بھی کچھ کم نہیں ہوتے ان مینی کیسز. جی سر آپ بتائیں. ایک لڑکی کی اور بھی ڈیمانڈ, کہتی میں دوپٹہ نہیں پہنوں گی. اب بتائیے, جو لڑکی اپنے منہ سے یہ کہہ رہی ہو کہ میں دوپٹہ نہیں پہنوں گی اور اس کے ماں باپ بھی بڑے پیار سے ہنس کے مسکرا کے دیکھ رہے ہیں, واٹ از اٹ؟ ہے اس لڑکی کا رشتہ ہوگا؟ یہ کوئی کہنے والی بات ہے؟ ختم ہو جاتے ہیں, ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں ختم ہو جاتے ہیں. یہ کتنی سی بات بہت ہے. سے گھروں میں ان کی بھی بچیاں دوپٹے نہیں اوڑھتی, تو بہت سی شادیوں میں دیکھیے دوپٹہ اوڑھنا نہیں اوڑھنے سے. نہیں انجم, یہ نہیں ہوتا. دیکھیے, اگر ایسے گھرانے میں جہاں پہ دوپٹے کی بہت اہمیت ہے, وہ لوگوں کو ایسی بچی کے گھر جانا ہی نہیں چاہیے کہ دوپٹہ یا جینس ٹی شرٹ پہنی. انجم دیکھیے, سب کے رشتے ہوتے ہیں. دوپٹہ کی مطلب رشتہ ختم ہو رہا ہے دوپٹہ پہ, کہ دوپٹہ لوں گی یا نہیں لوں گی, مطلب جو لیکن مجھے لگتا ہے جو بچی اتنا کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے, اس نے آگے جا کے کیسے ہینڈل کرنا ہے, کیونکہ بڑے سے بڑے گھر کی بچی ہو جائے, کمپرومائزز ہیں. دیکھیے, بہت ضروری ہے. ہم کتنے بھی ماڈرن ہو جائیں, ہم کتنے بھی ماڈرن ہو جائیں, لیکن ہم لوگ مسلمس ہیں, ٹھیک ہے, اور ہمیں اپنی حدود کا پتہ ہے. چاہے میں کتنا بھی ماڈرن ہوں نا, میں اپنے گھر اگر اپنی بہو لے کر آنا چاہوں گا نا, تو میری بھی خواہش ہی ہوگی کہ وہ بھلے کتنی ماڈرن ہو, وہ سر پہ دوپٹہ رکھے احترام کے طور پر. یہ اپنے میاں کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کر لے کہ بھئی ہم باہر جائیں گے تو میں نہ پہنوں, مرضی. یہ ایشو بعد میں کر لو, یہ ایشو نہیں ہے کہ آپ اس کو کریں میں نہیں. یہ ایشو ہے, یہ تو سوچے ویسے یہ ایشو ہے. نادیہ, اس وجہ سے رشتہ نہیں ہو رہا ہے. نہیں ہو رہا, اور ہال بک ہے. ہال بک ہے. دیکھیے پھر بھی یہ دیکھیں نا, کئی گھروں میں مائیں بھی دوپٹہ نہیں لیتی, تو پھر ایسے گھروں میں جائیں. دیکھیے, میں بھی وہی کہہ رہا ہوں, یہ رشتہ آگے بڑھا ایسے لوگوں میں جائیں. دیکھیے میں بھی وہی کہہ رہا ہوں کہ رشتے سب کے ہوتے ہیں, کیونکہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ڈیمانڈ کے اوپر. ہم سے جو شخص جیسی ڈیمانڈ کرتا ہے ہم اس کے لیے ویسے ہی میچ تلاش کرتے ہیں. نہیں, مگر آپ نے لیکن ایک یہ ہماری اپنی فیلنگس ہے. شادی کا ہال کیسے بک ہو گیا؟ مجھے کئی دفعہ پر لوگوں نے کہا کہ جی ہمیں وہ لڑکی چاہیے جو کہ حجاب وغیرہ عبایا وغیرہ لیتی ہے, تو میں نے کہا دیکھیں پھر آپ یہ چیز مجھے لکھا دیں, کیونکہ آپ کسی کی لڑکی لے کر آئیں گے, پھر آپ نہیں جی وہ تو پھر ہمارے گھر پہ آئے گی, نہیں ہمارے گھر پہ آئے گی,
تو ہم اپنے آپ سے ڈھال لیں گے. میں نے کہا دیکھیے ڈھالنا بہت مشکل ہے, آپ پہلے ہی ایسے گھر میں جائیں جدھر کی لڑکی حجاب لیتی ہو یا عبایا لیتی ہو, کیونکہ آپ لڑکی کو جس وقت ایک سسرال اور بہو کا ماں اور ساس کا وہ آ جاتا ہے تو جھگڑا اس ایشو پر ہو جاتا ہے. بعض اوقات لڑکیاں مان جاتی ہیں, بعض اوقات لڑکیاں ایک سٹیپ لیتی ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو نہیں ماننا, جو ہم چاہیں گے وہ کریں گے. ان کے ذہن میں اگر یہ بات آئی کہ میں کیوں کمپرومائز کروں, ہوتا ہے کچھ لڑکیاں سوچتے ہیں کہ پہلے سے پری پلان کہ میں جس گھر میں جاؤں گی میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں. آپ پہلے سے ہی ایسے گھروں میں جائیں جو آپ کی ڈیمانڈ ہے. مگر یہ اپ برنگنگ ابا یہ پہلے سے کیسے پتا چلتا ہے, نہیں پتا چلتا. لڑکی کو فلیکسیبل ہونا چاہیے, یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز کو یہ چیزیں تو پتا چل جاتی ہیں. پہلے سے نہیں پتا چلتا جب تک کہ آپ ان سے ایک دفعہ جا کے ملیں گے نہیں, دیکھیں گے نہیں. شروع میں میرے خیال انہوں نے نہیں ایسا ڈیمانڈ رکھی ہوگی شادی کے بیچ میں, یا جب بات چیت شروع ہوئی. بات چیت کرنے سے منگنی اور شادی کے دوران جو بات چیت لڑکا لڑکی کرتے ہیں اس کا فائدہ ہے یا نقصان؟ نقصان ہے, نقصان ہے. میں فائدہ ہے, مجھے تو فائدہ لگتا ہے. دونوں طریقے سے آپ اگر سوچا جائے, ہم ایک ایک کر کے پوچھتے ہیں. نائٹ آپ بتائیں کیا اس کا یہ کیا ہے کہ لڑکیاں یہ جو ڈیمانڈز کرتی ہیں لڑکیاں زیادہ کرتی ہیں. جیسے فار انسٹنس آئی ٹیل یو, جیسے جب ساس بیٹے کے لیے لڑکی لائے گی تو وہ محبت سے کپڑے بھی لے کے جائے گی, اچھی چیزیں لے کے جائے گی. مگر لڑکیاں یہ کہتی ہیں کہ میں خود جوڑا پسند کروں گی. اب ساس لے گئی ایک جگہ, اب اس نے اب شی کوڈ ناٹ افورڈ, ساس اتنا افورڈ نہیں کر سکتی تھی. میں یہ کہتی ہوں جو بچیاں میرے پاس آتی ہیں فار مائی بیٹی, آئی ٹیل دیم کہ آپ لڑکیوں کو ہر جگہ مت لے کے جائیں کیونکہ آپ کا بجٹ آپ کو پتا ہے. اب لڑکی جو ہے وہ اتنا کچھ دیکھ رہی ہے, مجھے یہ والا سیٹ چاہیے. مارننگ شوز میں ڈیزائنر کپڑے دیکھ رہی ہے, ڈیزائنر کے نام بھی پتا ہے. بیکاز آف مارننگ شوز یہ لڑکیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, ناٹ فرام دا اپر فیملیز, لو کلاس. لو کلاس کی بچیاں ان کے دماغ خراب کر دیا آپ نے, ان کو ڈیزائنر کپڑے دکھا کے مارننگ شوز میں. تو انہوں نے کہا کہ مجھے یہی والا سیٹ ہے اور میں جوڑا وہیں سے لوں گی. اب وہ ساس نے کہا اچھا بیٹا, وہ گھر آئی, اس نے بیٹے سے کہا تم جب روز بات کرتے ہو تو اتنا یہ کرو کہ ہم اتنا, تمہیں بھی پتا ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. صحیح, ہم افورڈ نہیں کر سکتے. مگر وہ اسی بات پہ شادی. دیکھیں نیتا, میری شادی ہوئی 63 میں, میرے سسرال والے جو تھے جو چیزیں لے کر آئے نکاح پر مجھے نہیں پسند آئی. صحیح بات ہے, میں نے ذرا اپنے ابا جان کے سامنے کہا, والد صاحب کے سامنے کہا کہ پاپا جی یہ تو مجھے نہیں اچھی لگی, یہ نہیں لگی. آپ اپنی شادی کا بتا رہی ہیں؟ اپنی شادی کا. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے لڑکے سے بات کی, انہوں نے کہا بیٹا آپ کا جو بجٹ ہے وہ ہمیں بتا دیں کہ کیا بجٹ ہے. اس بجٹ پہ یہ لڑکی 3 جوڑے لے لے, 2 جوڑے لے لے, 5 جوڑے لے لے. صحیح, تو ٹھیک ہے. کم از کم اپنی میرے سسرال والے مان گئے اس بات کو کہ اس کو بھی لے جائیں ساتھ. میں نہیں گئی, میری بہنیں گئیں کیونکہ لڑکیاں تو نہیں جاتی تھیں اس وقت. تو وہ گئیں تو انہوں نے اسی میں 2-3 جوڑے لے لیے بجائے وہ 10 جوڑے لیتے ہیں. کہنے کہ جب لڑکی پہنے نا تو کیا فائدہ کہ وہ منہ چڑھائے اور یہ چڑھائے. تو اچھی بات ہے اگر آپ بجٹ پوچھنے لڑکے والے. بالکل. اچھا مسز عائشہ, آپ بتائیں کہ یہ جو میں نے بات کی پہلے, کیونکہ ایک بات کو لے کے چلنا ہے, ایک سیکوینس میں چلنا ہے, آپ کی سمجھ میں بھی آئے, کچھ سولوشن بھی نکلے. لڑکا لڑکی کا شادی سے پہلے بات کرنا, ملنا جلنا, کہ انڈرسٹینڈنگ ہو جائے دونوں میں, اچھا ہے برا؟ بہت اچھا ہے. دیکھیں اگر شادی کے بعد انڈرسٹینڈنگ نہیں ہونا اور اس کے بعد ڈیورسز ہونے سے تو لاکھ درجے بہتر ہے کہ آپ ان بچوں کو بات کرنے دیں. اپنی لیمیٹیشنز میں پیرنٹس سارے ملنے دیتے ہیں, بھلے گھر میں, ضروری نہیں وہ بچی کو کہیں بھی کیفے شاپ پہ بھیج دیں یا ان کو موویوں پہ ساتھ بھیج دیں. ڈیسنٹ طریقے سے وہ بچے ملتے بھی ہیں لڑکے لڑکیاں. دیکھو اس میں آپ یو کین میک اٹ آؤٹ کہ لڑکی کتنی سٹبن ہے, لڑکی میں مولڈنگ کوالٹی ہے یا لڑکا کس نیچر کا ہے. امی ابا کے سامنے تو ہر کوئی دی بیسٹ رہتا ہے. آپ جب کہیں جاتے ہیں تو وہ لڑکا بھی بہت ہی اچھے سے رہتا ہے, لڑکی بھی بہت تمیز سے ملتی ہے. بٹ آپ جب 1 to 1 ملتے ہیں تو آپ دین یو کین اسیس, لڑکے بھی سمجھ جاتے ہیں کس لڑکی کے ساتھ گزارا ہے کہ نہیں ہے, تو آپ وہی بات ختم کر دیتے ہیں. بالکل, اس کو یہ ان کا پوائنٹ آف ویو تھا. ابھی آگے ان کا بھی پوائنٹ آف ویو سنتے ہیں بریک کے بعد, اور آپ فون کر کے بھی ہمیں تھوڑا سا ہمیں کسی ڈائریکشن میں لے کے جائیں. کیا پتا آپ کی بات سے, آپ کے ایکسپیرینس سے بھی لاکھوں کا اور کروڑوں کا فائدہ ہو جائے کہ بھئی کیا کرنا چاہیے, ملائیں نہ ملائیں, اچھا رشتہ کون سا ہے, لڑکے والوں کی کیا ڈیمانڈ ہے, کون سی ڈیمانڈ جائز ہے, کون سی ناجائز, کس سٹیج پہ آ کے رشتے کو روکتے. اور ایک کیس بھی ایسا ہے, 2 فیملیز بھی آج آ رہی ہیں یہاں جو اپنی ڈیمانڈوں کی وجہ سے لڑکا لڑکی جن کو ایک دفعہ ملایا اب ان کو دور کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. کیپ واچنگ, گڈ مارننگ جیو مدرس. صحیح بات ہے آپ کا, بالکل. سارے جو ایکسپرٹس ہمارے یہاں بیٹھے ہیں ان کا
ढेरों लोगों से ऐसा वास्ता सालों से पड़ रहा है जो कि अपनी बेटी के लिए या तो रिश्ता देख रहे हैं या बेटे के लिए देख रहे हैं। दो फैमिलीज को जब मिलाते हैं तो बहुत एक्सपीरियंस है इन लोगों का। इनके एक्सपीरियंस से ये इसलिए बता सकते हैं कि भाई क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, रिश्ता करते वक्त क्या देखें क्या ना देखें। अच्छा, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, सदर साहब आप भी बताएं कि बातचीत लड़के का लड़की का आपस में करना हेल्प्स या गड़बड़ हो जाती है रिश्ते में? देखिए, मुख्तसर सी अगर बात हो रही है हेलो हाय की हद तक के एक दूसरे को जानने के लिए, वो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये जो आजकल जो पैकेजेस चले हैं ना, क्या होता है कि लड़का भी पैकेज करा हुआ होता है, खासतौर पे लड़के ज्यादा कोशिश करते हैं कि लड़की से बात करेंगे। अच्छा, अब उस दौरान के अंदर जब गुफ्तगू शुरू होती है तो अब आप ये देखिए, ये मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं आपको, ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है। MBA लड़का, ठीक है, और लड़की जो है वो डॉक्टर्स को हॉस्पिटल के अंदर पढ़ाती है। अब वो लड़का उस लड़की से रात भर बात करना चाहता है, कहता है मुझे रात 2-3 बजे तक बात करेंगे। वो कहती है सुबह मुझे हॉस्पिटल जाना है, लेक्चर देना है, मैं किस तरह, मतलब मैं नहीं कर सकती। और ये क्या तुम जो बालों को ऐसे यूं करके बना के रखती हो, ये टेलीफोन के ऊपर सारी गुफ्तगू चल रही है, करीना की तरह बाल चल। मतलब लिटरली फैमिली ने आके बताया, लड़की की माँ ने आके बताया कि हमारा रिश्ता इस तरह खत्म हुआ है। खत्म हो, लेकिन चले शुक्र है खत्म हो गया। बातचीत ना करते तो पता कैसे चलता कि लड़के की सोच क्या है? भाई बात करने में एतराज नहीं है, बात करने में एतराज नहीं है, सॉरी। लेकिन इसमें पता क्या हो रहा है, जो रिश्ता हुआ उस वक्त सारे चीजें सही है, वो लड़का कोई मतलब कोई खराब नहीं है, ना ही लड़की कोई खराब है, बस फिल्मी सोच है। अब फिल्मी सोच है। अब इस वजह से खराब हो रहा है क्योंकि वो गुफ्तगू कर रहे हैं, लंबी बातें कर रहे हैं। लंबी बातें करें, बात करना मना नहीं है। आप एक दूसरे को कितनी बात करेंगे? बेटा वो फालतू बातें निकल रही ये कहते हैं कि बात करें, 3-4 दफा बात कर लेंगे, 5 दफा बात कर लेंगे, फिर भी नहीं पता चलता कि कौन कैसा है। ये तो रहने के बाद पता चलता है। वो हमारे पंजाबी में मुहावरा है, रापिया जाने ते वापिया जाने। जिस वक्त आप उनके घर पे जाते हैं फिर असल हकीकत आपको खुलती है। और कंप्रोमाइज जब आप कहते हैं, कंप्रोमाइज तो सारी उम्र करना पड़ता है। अभी में हम कंप्रोमाइज करें अपने घर में अपने। और ये मैं आपको इसमें खतरनाक एक बताऊं, ये बिल्कुल सामने का देखा हुआ मेरा वाकया है कि जहाँ लड़के ने लड़की से कहा कि जी मतलब माँ बाप ने कहा कि जी हम चाहते हैं कि अंडरस्टैंडिंग हो बच्चों की, तो इनका मिलना जुलना होना चाहिए, पहले जब बातचीत हो। मैंने कहा मिलना जुलना हो। लड़के ने लड़की से बातचीत शुरू की तो उसने कहा कि भी मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ, तस्वीरें भेजो। फिर तस्वीरों के ऊपर डिमांडें बढ़ती रही, मुझे इस तरह की तस्वीर भेजो, मुझे अब उस तरह की तस्वीर भेजो, मुझे इसमें उसके बगैर समझ जाए आप। और वो लड़की अपने के समझी कि मेरी कल को और वो कहता तुम मुझसे शर्म कर रही हो, कल को तो मैंने वैसे ही देखना है, मैं तो तुम्हारा शौहर हूँ, कुछ क्या मतलब शादी होने वाली है ना। उस चक्कर में उस लड़की की तस्वीरें और बाद में रिश्ता खत्म और तस्वीरें वो कहाँ कहाँ गई। नहीं, लेकिन ये भी हुआ। अगर एक बच्ची को सेंस ही नहीं है तो उसकी शादी करनी ही नहीं चाहिए। बस वो माँ बाप का था ना, बेटा ये बनाना है रिश्ता, ये रखना है, उसने माँ को नहीं बताया, वो उससे ब्लैकमेल होती रही लड़के से। नहीं होना चाहिए ना, कसूर है ना, लड़की का कसूर है कि वो फौरन ये चीज अपनी वालदा, देखो वो लोग मिले थ्रू पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स कोई ऐसे साइकोपैथ लड़का आपको जिंदगी में टकरा गया, माओ को भी, लड़कों की माओ को समटाइम नहीं पता होता है, वो आपसे उल्टी सीधी चीजें, भले आपका मियाँ भी ये चीज डिमांड करे, किसी बीवी को नहीं करनी चाहिए। और अब उसके रिश्ते नहीं होते, कह रहे वो लड़की वो तो इतनी गंदी है, वो तो पता नहीं कैसे कैसे तस्वीरें लड़कों को भेजती है, खत्म कर दी उसकी जिंदगी उस मनहूस ने। ऐसे भी होते हैं लोग, बच के रहिए। अच्छा, आप कॉल करके बात कर सकते हैं। अभी हमने ये बातचीत की बात की, अभी मुमताज बताएं क्या डिमांडें हैं इसकी, लड़के वालों की, लड़के वालों की और लड़की वाले दोनों क्या चाहते? लड़के वाले तो सिर्फ नहीं सब कुछ देखते हैं। पैकेज मैंने जैसे आपको लड़के वालों की बात करें, लड़के वाले सब कुछ देखते हैं कि लड़की के सबसे पहले शक्ल सूरत, फिर उनके घर का वालिद का स्टेटस क्या है, फिर रहते कहाँ पर है, लड़की पढ़ी लिखी क्या है, अगर किसी लड़के की डिमांड है कमाओ लड़की तो कितनी तनख्वाह लेती है और क्या करती है, उन पैसों को थोड़े बहुत पोलाइटली वे में पूछ लेते हैं। ज्यादा उनकी हिम्मत नहीं होती क्योंकि मैं तो मुंह पर ही ठक से जवाब दे देती हूँ। जिधर वो गलत करते हैं बात करते हैं, मैं कहती हूँ ये तो मेरी दिमाग में भी नहीं आ रहा, भाई मैं तुम्हारे साथ जो कमाती हूँ उसमें से माँ बाप को तो नहीं देती हो। ये भी है सवाल बहुत ज्यादा। ये अभी हम लड़के वालों के ऊपर बात कर रहे हैं कि क्या क्या डिमांड है। जी आप बताएं शहनाज जी, क्या डिमांड है? आप बस यही कह रही है, लड़के वालों की डिमांडें होती हैं, लेकिन आजकल लड़की वालों की भी बहुत डिमांड, वो हम बाद में पार करें, पहले भी हम लड़कों वालों पे बात करें ताकि क्लैरिटी रहे। और कॉलेज से ही बात करते हैं। आसिया गुड मॉर्निंग, कैसी हो आप? सियालकोट से। बहना कैसी हैं आप? मैं टिप टॉप मजे में। प्लीज माला माल हाउसवाइफ के लिए आप अभी हमारी टीम आज से सिलेक्ट करिए क्योंकि वक्त नहीं होता। जी बताएं आसिया, क्या कहना चाहेंगी? हाँ बहना, मैं ये कहूँगी कि लड़के को लड़की जरूर दिखानी चाहिए। क्योंकि अक्सर जब माँ की शादी करके जाती है तो तस्वीर ले जाती है, तस्वीर बहुत डिफरेंट होती है।
اس لیے ان کو چاہیے کہ لڑکی جو دکھائے. اکثر لڑکے کہتے ہیں بھئی ہمیں یہ لڑکی پسند ہے جو رشتہ دلا نہیں. ہاں تو مطلب تصویر میں اور اصل لڑکی میں فرق ہوتا ہے, اور یہ زیادہ تر کب ہوتا ہے جب لڑکی کے ساتھ بڑا ہوتا ہے, لڑکا باہر ہوتا ہے. جب اصل آئے گا, اب وہ اصل میں وزن بڑھ گیا نا تھوڑے عرصے میں, وہ دانت گر گئے, بال جھڑ گئے, کچھ مہینوں میں سب کچھ ختم ہو گیا. تھینک یو فار یور کال, بہت اچھی آپ نے سجیشن دی. جی آپ بتائیں اور کیا اس کے علاوہ بتائیں کہ یہ تو ڈیمانڈ ہے سر, آپ بتائیں. یہ تو ڈیمانڈ جو آپ نے بتائی وہ تو یہ ہو رہی ہے ابھی رشتہ ڈن ہونے تک کہ جی ہاں جی ہمیں پسند آ گیا, یہ سب کچھ ہو گیا. اس کے بعد اصل ڈیمانڈ شروع ہوتی ہے کہ لڑکے والے باقاعدہ گھر جاتے ہیں ان کے اور بولتے ہیں آئیے ہمارا گھر دیکھ لیجئے, کمرہ دیکھ لیجئے, ہم نے خالی کر دیا ہے کمرہ. جی یہ ہم لڑکے والوں کی بات کریں, کمرہ خالی, جی کمرہ خالی کر دیا ہے. سائز دیکھ لیں, آپ اپنی بیٹی کو دکھا دیں, اس کو جو کلر پسند ہو اس میں کلر کروا لیں, جو کارپیٹ چاہیے وہ والا ڈلوائے کلر کا, کلر اسکرین دیکھیں. اچھا بعض اوقات تو لڑکے والے یہ بھی کرتے ہیں کہ کرٹنز دیکھ لیں, نیچے کا پورا پورشن خالی کر دیا تاکہ لڑکی اپنا پورا اپنے آرام سے سکون سے رہے. اور اس وجہ سے یقین کیجئے ایک لڑکی کا رشتہ ختم ہو گیا. کیوں؟ 2 بھائیوں کی شادی ہونے والی تھی, ٹھیک ہے, ماں نے پورا گھر خالی کر دیا, پرانا سامان بھی بھیج دیا کہ دونوں کی بیویاں سامان آئے گا, ان کا گھر بھر جائے گا. اتفاقاً ان کی بہن کا رشتہ بھی آ گیا, وہ بھیج دیا گیا, بہت اچھا رشتہ سب کچھ. وہ جب لڑکے کی بہن گئی ہے اس نے جا کے گھر دیکھا, گھر پورا خالی ہے, پورا گھر خالی پڑا ہوا ہے, میٹرس زمین کے اوپر پڑے ہیں جس میں بیٹھنے کے لیے مہمان سے بیٹھ سکتے ہیں, وہ بھی بعد میں ریپلیس کر دیں, وہ بھی کرائے کے ہو شاید چلے جائیں, وہ بھی چلے جائیں گے. اس لیے کہ نئے صوفے آئیں گے تو یہ پرانے تو اس پہ کپڑا ڈال کے رکھا ہوا ہے کہ یہ بہت خراب ہو رہے ہیں, تو نئے آئیں گے تو یہ کپڑا بالکل چادر بچھا کے کہ جی یہ ایسا ہے. اچھا لڑکی کے حوالے سے کیا ڈیمانڈیں ہوتی ہیں ناہید آپ, لڑکی کے حوالے سے کہ کس طرح کی ہو؟ حوالے سے زیادہ تر کیونکہ میرا مدر سے بہت واسطہ پڑتا ہے, فیملی بڑی نہ ہو, بہنیں زیادہ نہ ہوں لڑکی کی. کیوں بہنیں کیوں نہ لڑکی کی بہنیں نہ ہوں؟ نہیں ابھی بتائیں لڑکے والے کیا دیکھتے ہیں, ابھی ہم لڑکے والوں کی بات کریں. لڑکے والے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ گاڑی کا یہ ہے کہ وہ گاڑی دیں گے اور ویزا مل جائے اگر باہر کا. آج کل یہ زیادہ بہت ہے کہ باہر کی نیشنلٹی مل جائے یا دبئی ہو ویر ایور. یہ تو اتنے سارے ہوئے ہیں کہ نہیں ہم کو تو وہ رشتہ چاہیے جو لڑکی والے ہمیں باہر بھیجیں. جو تو پہلے کہہ رہی تھی اب گلف کا تو اتنا وہ حساب کتاب نہیں ہے, اب تو صرف کینیڈا, امریکہ, آسٹریلیا وہ بھی ہے, مگر وہاں ویزے کا مطلب دبئی از ایزیئر, مطلب وہ لڑکا ہیز ٹو گو آؤٹ. اور اگر کینیڈا کا بہت لمبا پروسیس ہے اس لیے اس کو تو تھوڑا سا پیچھے رکھتے ہیں. اچھا اور جرمنی کا بھی کیونکہ آپ کو لینگویج سیکھنا پڑتی ہے پہلے. اور میرا بھائی ہے تو ان کا بیٹا ہے دوسرا, اگر اس کو بھی بھیج دیں تو وہ بھی اچھا رہے گا, یہ ساتھ ہی رہیں گے اور ہم آتے جاتے. جہیز کی نوعیت بدل گئی, اب اس میں فرسٹ پرائرٹی آ گئی ہے نیشنلٹی. واہ بھائی واہ. اور نیشنلٹی کے ساتھ لڑکے کو تو دیں گی آپ, اس کے بھائیوں کو پہلے سیٹل کرائیں. جی مزے سے اسی کو تو کہتے ہیں. جی ڈاکٹر ارم کیا کہنا چاہیں گی؟ گڈ مارننگ ڈاکٹر ارم, آپ بھی کچھ ہلکا کر لیں اپنا بوجھ. جی گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کہنا یہ چاہوں گی کہ میں بینگ ڈاکٹرز کی طرف سے ایک صرف سوال اٹھاتی ہوں کہ مجھے ابھی ڈر لگنے لگا ہے جیسے اپنی بچیوں کے رشتے کرتے ہوئے, کیونکہ مجھے پتا ہے میری لائف کیسے گزری. بہت بزی, لوگوں کی ڈیمانڈ یہی ہوتی ہے کہ ڈاکٹر ہو, ینگ ہو, خوبصورت ہو, کام بھی اس کو آتا ہو, ہماری ہر طرح سے بات بھی مانے, ٹائم بھی دے, اور اس کے بعد بھی قدر نہیں ہوتی. تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ اور اس کے بعد پھر اچھی سے میری بچیاں ابھی 2 ڈاکٹر بن رہی ہیں, ایک میرا انجینئر بیٹا ہے, لیکن میں ڈر رہی ہوں, لیتے ہوئے بھی ڈر رہی ہوں, دیتے ہوئے بھی ڈر رہی ہوں. تو ایسا کیوں ہے؟ آپ کو کیا ڈر لگتا ہے کہ وہ اپنا کام کرے گی اور اس کے بعد گھر والے بھی خوش نہیں ہوں گے, کیونکہ بہت ڈیمانڈ ہے. دیکھیں جی, یہ صرف ماں کی تربیت کے ساتھ اس کا ریلیشن نہیں ہوتا. جب ماں نے اتنا نبھایا اور ان کو ان کے سسرالیوں نے رہنے نہیں دیا اپنے گھر میں, تو پھر بیک گراؤنڈ میں کہتے ہیں کہ بھائی ماں کو پہلے یہ دیکھنا, جو ابھی سوال تھا کہ ماں کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے اپنے سسرالیوں کے ساتھ کیا ایٹیٹیوڈز کیے. تو ان کو اگر خود ان لوگوں نے نکالا اور اس کے بعد پھر وہ کہیں اور کرے اور یہ بیک گراؤنڈ آئے, تو کس طرح سے پتہ چلے گا کہ اس کی ماں نے کتنی مصیبتوں سے ان لوگوں کے ساتھ گزارا کیا, اور اب وہ بیٹیوں کی کرتے ہوئے بہت ڈر لگتا ہے. میں صرف یہ
डर कैसे निकालूं? बिल्कुल इरम, आपकी आवाज में जो दर्द, जो तकलीफ है, कसम से मैं महसूस कर रही हूँ। आज रो पड़ी शो में सुबह, मैं सिर्फ अपनी 12 साल की बच्ची का इमेजिन करते हुए, आपके तो सर पे सबकी शादियां खड़ी हैं। तो उसने भी वही देखा ना, आपने देखा, देखा, बाहर फिर की उसने शादी वो के सवाल सिलसिले किए में जो ना। बात हो रही थी, मैं आपको बताऊं, मेरे पास एक लड़का आया, उसे कहा जी मैंने बाहर शादी करनी है। तो मैंने कहा अच्छा कोई बात नहीं, मुझे लड़की वालों ने किसी ने कहा हुआ था और कि हमें हमारे उधर स्टोर वगैरह है कि कोई ज्यादा पढ़ा लिखा लड़का भी नहीं चाहिए, मतलब है ये हमारे स्टोर में मदद कर देगा साथ। ठीक है, मैंने कहा हो जाएगी बेटा शादी आपकी। फिर कहने लगा लेकिन अखराजात वही देंगे ना ले जाने के? मैंने कहा हाँ वो भी वो देंगे, ले जाएंगे तुम्हें। तो कहने लगा एक और बात भी जरा उनसे पूछ लीजिए, मैं अपने माँ बाप को 25,000 रुपया, उस वक्त 15 साल पहले की बात है, 20 साल पहले की, 25,000 अपने माँ बाप को देता हूँ, क्या वो 25,000 रुपया भी वो देंगे मेरे माँ बाप को इधर पाकिस्तान में? मैंने कहा मैं सदके में वारी। आप बात सुनिए कि आप शादी करके और माँ बाप के लिए भी आप सिक्योरिटी चाह रहे हैं। जी आप बताएं मिसेस अंजुम, ये जो माँ का फोन आया, डॉक्टर इरम इतनी डरी हुई है अपनी बेटियों के लिए कि वही हर माँ ये चाहती है मेरा जो मैं जिस तकलीफ से गुजरी हूँ मेरी बच्ची, मेरी बेटी ना गुजरे। नहीं, लेकिन मेरा बिल्कुल बेटा कोई पेरेंट ये नहीं चाहेगा कि जिस तकलीफ से बच्चियों पे बर्दाश्त ही नहीं कर सकते आप अपनी औलाद की तकलीफ, अपने पे तो आप सब बर्दाश्त कर सकते हैं, अल्लाह ना करे किसी को औलाद का दुख और गम देखना नसीब हो। लेकिन जाहिर है आपका अपना अगर बैड एक्सपीरियंस है तो, लेकिन ऐसी बात नहीं है, दुनिया में अभी भी बहुत अच्छे लोग बाकी हैं, दुनिया चली उन लोगों की वजह से रही है। मेजॉरिटी लोगों की जहनियत खराब हो चुकी है, लेकिन मैंने भी बहुत ऐसी शादियां कराई हैं जो बड़े अच्छे स्टेटस वाले लोग हैं और उन्होंने लड़की वालों से जहेज क्या एक तिनका नहीं लिया है, एक तिनका नहीं लिया है, और वो दे सकते हैं, वो अफोर्डेबल हैं, वो अच्छे खानदान खाते पीते लोग हैं। लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं, मैं खुद हैरान हुई, अच्छी एग्जाम्पल सेट करते हैं ऐसे लोग। उनकी फैमिली वालों को पता चला कि लड़की वाले दे सकते हैं, उन्होंने कहा आपको जो देना है बच्ची के अकाउंट में दे दीजिए, हमें एक चीज नहीं चाहिए, हम रूम खुद सेट कर सकते हैं, हम कपड़ा शादी वलीमे का जोड़ा भी हम दे सकते हैं, हमें अपने बेटे के लिए भी नहीं और चाहिए। यही वो टाइम होता है, मैं आपको बताऊं, जिसमें आप दूसरी फैमिली को जज कर सकते हैं। मैं तुमसे एक बात करूं, तुम बहुत डरी हो, तुम्हारा डर बजा है, लेकिन मेरा ये बिलीफ है कि जब माँ कुर्बानी देती है तो उसके बच्चों के साथ बहुत अच्छा होता है। जिस तकलीफ से भी आप गुजरी है ना, आपने अपने बच्चों के ऊपर, बेटियों के ऊपर एक ढाल बना दी है, और जो आपने उनको डॉक्टर बना दिया ना, सबसे बड़ा आपने उनको वेपन दे दिया। खुदा न खास्ता आगे चल के ज्यादा क्या होगा, नहीं चलेगी तो वो डॉक्टर है, उसको जरूरत ही नहीं किसी की, वो अपने आप को खुद संभाल सकती है, अपने बच्चों को पाल सकती है। आप जो सबसे बड़ी चीज अपने बच्चों को दे सकते हैं, तरबियत, और आजकल के जमाने में रोटी कमाने का जरिया, हलाल रोटी कमाने का जरिया, लड़कियों के लिए भी लड़कों के लिए भी। नहीं चली दूसरी हो जाएगी, दूसरी शादी जायज है, कर सकते हैं, क्या हो गया, क्यों खौफ है तुम्हें? मत डरो, अच्छा सोचो, इंशाल्लाह अच्छा होगा, डू योर बेस्ट और आगे अल्लाह पे छोड़ दो। कुछ चीजें हमारे इख्तियार में जब है ही नहीं तो अच्छा सोच ही सकते हैं, और तुम्हारी कुर्बानियां जाया नहीं जाएंगी, ये मुझे यकीन है। सी यू आफ्टर द ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप अपने किसी भी फैमिली मेंबर, भाई, रिश्तेदार या अपने बच्चों के रिश्ते के लिए अगर सोच रहे हैं तो कुछ बातें जहन में रखें, आज का शो देखें, ख्याल करें, बी वेयर, क्योंकि आप अपने बच्चों की जिंदगी में एक स्ट्रेंजर को एंट्री दे रहे हैं और उसको हक दे रहे हैं कि उसकी जिंदगी को आगे जैसे मोल्ड करना है, भाई आपकी मर्जी है। तो कितना इंपॉर्टेंट है। हम जब फिल्म देखने जाते हैं तो इतनी रिसर्च करते हैं कौन सी देखने जाएं, रिश्ते करते हुए हम बहुत दफा जल्दबाजी करते हैं या इग्नोर करते हैं। ये छोटी छोटी बातें ही कल को बहुत बड़ी बड़ी बातें बन जाती हैं, और टॉर्चर है, मैं कहती हूँ उन फैमिलीज के लिए जो एक लड़की को देखते हैं, वो जैसी भी है, उस वक्त उनको वो पेंट शर्ट में भी अच्छी लगती है, खाना नहीं बनाती तो भी अच्छी लगती है, काम करती भी अच्छी लगती है, और शादी के बाद कह दिया जाता है हमारे घर में बेटा ऐसा रिवाज नहीं, और पहले ऐसा कोई इंप्रेशन नहीं दिया जाता। तो लड़की, जहाँ लड़के वालों की बहुत डिमांड है, वहाँ लड़की वाले भी कम नहीं है। नहीं तब आप बताएं के डिमांड में आपको बताऊं एक एग्जांपल, जो मेरे पास अभी एक बच्ची आ रही थी कुकिंग सीखने, उसकी माँ आई, बड़ी अच्छी सी वो बच्ची, और शादी उसकी हो गई, मगर क्या उसके साथ मसला हुआ, अब लड़की भी कोप नहीं करी, क्योंकि मदर समझाने के बजाय आपको पहले ही बच्चे, आप जब मिल रहे हैं, इतने नेबर्स हैं, नेबर्स में हो रही थी, उनको पता है, नेबर्स का पता चल जाता है तो आप इतने करीब हैं। अब वो लड़की जो है, माँ ने कहा नहीं नहीं तुम जाओगी, तुम सब सही हो जाएगा, वो हो गया। एक ही उनका बेटा है और एक नहीं बेटी भी नहीं है, सिर्फ एक ही बेटा है। हो गई लड़की,
اب اس لڑکی کے ساتھ کیا مسئلے ہیں ماں کے ساتھ, آئی واز شاک, کیونکہ آئی ڈونٹ نو, لڑکی کی ماں اور لڑکی کے لیے مجھے لگتا ہے بڑا سافٹ سا ہونا چاہیے, اور لڑکی ماں ڈیمانڈز نہ کرے. اس لڑکی کو یہ ایشو ہے ماں کو کہ یہ میری بیٹی کو کچھ کرنے نہیں دیتی, اور شروع میں انہوں نے کہا تھا یہ تمہارا گھر ہے, یہ تمہارا گھر ہے, تم جیسا چاہو یہ کر سکتی ہو. وہ ماں مجھے تو جو وہ سٹوری بتائی تھی وہ مجھے لگ رہا تھا وہ جیسے میں سامنے کھڑی ہوں, بیکاز آئی لائک ٹو گیٹ اپ ان دا مارننگ, میں اپنا صبح جلدی جلدی کام بھی کر لیتی ہوں, سارا کچھ واٹ ایور. وہ لڑکی کو یہ ایشو تھا کہ میں نے کہا بیٹا تم یہ کرا کرو, جو شادی ابھی ہوئی ہے اتنی پیار, کہتی ہے نو وہ ٹو فاسٹ ہے, ان کو یہ نہیں پسند آتا. ایک دن میں نے اس کو سنمن رول سکھائے, میں نے کہا یہ لے کے جانا مدر, کیونکہ بڑی یہ اپنے اندر رہنا, نہ مسکرانا, ینگ گرلز اچھا لگتا ہے. آپ مکس اپ ہوں, آپ نئے گھر گئے, ماں نے کہا نہیں تم زیادہ مکس اپ نہیں ہونا, وہ نہیں کرنا. اب جب ایک ماں ایک بیٹے کے لیے ایک لڑکی لاتی ہے تو وہ چاہتی ہے وہ سب سے ملائے, الگ ایک اسٹینڈرڈ ہے, اپنی بیٹی کو کہہ رہی ہے کہ ویسی نہ کرنا, وہ نہیں بننا, تم نے نہیں فلیکسیبل ہونا, مکس اپ ہونا, تم نے یہ کوئی بات, تم اپنے کمرے سے اپنے ٹائم پہ نکلو. دیکھو یہ آپ غلط سمجھا رہے ہیں بچیوں کو, اور وہ بچے یہ چیزیں بہت جلدی, کیونکہ ان کا شاید فائدہ ہے کہ وہ نوکرانی جب آئے گی وہ 12 بجے آئے تب وہ تمہارا کام صاف کر دے کمرہ, تب تم کمرے سے نکلنا کوئی بات نہیں. اور فرض اتنا ہے کہ بس جا کے پوچھ لو ممی آپ نے کھانا کھایا, بس, یا آپ نے چائے پی لی, صبح آپ صرف اتنا پوچھ لیں, دین میں نے کہا پھر جا کے سو جاؤ. مطلب آج کی ڈیمانڈز اور لڑکیوں کو کیا سکھایا جا رہا ہے, دس از ناٹ رائٹ. آپ لڑکیوں کو ٹرین تو کریں. ایک لیفٹیننٹ کمانڈر, اس نے کیپٹن لڑکی ڈاکٹر سے شادی کی, اس کے بعد شادی کرنے کے بعد گھر کے جی کام بھی کرو, اور اس کو اتنا نفسیاتی کر دیا. اس کی ماں نے آ کے بتایا کہ میری بچی کی ڈیورس ہو گئی, پانی پی رہی تو کہتی اس میں کاکروچ ہے, وہ کہتی نہیں, کہتا نہیں کاکروچ ہے, تم دیکھو پیو گے تو. وہ لڑکی اس طرح کی ہو گئی جیسے مطلب ڈاکٹر ہے, کیپٹن ہے, وہ بالکل سائیکی ہو گئی. لیکن اس میں ہماری ماؤں کا قصور ہے نا, اس میں ہماری ماؤں کا قصور ہے. بچی پیدا ہوتی ہے, ابھی وہ چلنا شروع کرتی ہے تو اس کے کان میں یہ کہنا شروع, تمہیں دوسرے کے گھر جانا ہے, یہ تمہارا گھر نہیں ہے, تمہیں ساس سسر کو دیکھنا ہے, مطلب یہ اسٹارٹ کر دیا جاتا ہے جب تک کہ اس کی شادی نہ ہو. دیکھنا ہے لیکن اتنا بھی نہیں, بچی تو ویسے ہی کمزور ہو جاتی ہے. جی ویسے میں ایک چیز بتا رہی ہوں کہ جو لڑکیوں کی مائیں آج کل لڑکیوں کو بہت خراب کر رہی ہیں, اور لڑکیاں ڈکٹیشن لیتی ہیں اپنی ماؤں سے, ٹیلی فون آیا امی یہ ہو گیا, امی نے فوراً سے بات ختم کی, بہن کو فون کیا, امریکہ سے آ جاتا ہے میسج, فوراً ہی وہ اسکائپ پر اٹھی اور اس نے کہا بیٹا یہ نہیں کرنا, دیکھو یہ بالکل ہم تمہیں 5-6 اس کو ڈکٹیشن ملتی ہیں, اور وہ لڑکی بیچاری کنفیوز ہوتی ہے اور وہ الٹی سیدھی حرکتیں کرتی ہیں. لیکن یہ رشتے میں بتائیں, لڑکی والے جب آپ کے پاس آتے ہیں, وہ بھی آتے ہوں گے, وہ کیا ڈیمانڈ ہوتی ہیں ان کی کہ لڑکے کی فیملی میں کیا دیکھیں؟ لڑکے کی فیملی میں ایک تو یہ بڑی فیملی نہ ہو, اور نمبر 2 لڑکے کے کتنے کمانے والے گھر میں بھائی کتنے ہیں. کیوں؟ اگر اکیلا بھائی ہے تو لازمی ہے ماں باپ کی ایکسپیکٹیشن اس لڑکے کے اوپر ہوگی, 3-4 بھائی ہوں گے تو کچھ بدل جائے گی. اچھا, اور نمبر 2 یہ ہے کہ لڑکے والوں کا سٹائل کیا ہے. لڑکی کی اگر کوئی پہلے بھابھی ہے تو اس کو لے کر آئے, بھابھی سے پوچھیں گے کہ بھئی وہ کیسی ہے, یا اس کے گھر والوں سے پوچھیں گے کہ کیسی ہے, جو کہ کوئی برائی کی بات نہیں ہے, پوچھ لینا چاہیے تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے. لیکن بے انتہا لڑکی والے بھی دیکھتے ہیں کہ لڑکے کی تنخواہ کیا ہے, گھر کتنے گز پر ہے, اپنا گھر ہے, یہ نہیں ہے, اور ساتھ رہیں گے ساتھ نہیں رہیں گے, یہ بھی ایشو ہے. اور اگر لڑکا باہر چلا جائے, کچھ ہو جائے تو کیا ہوگا, جا سکتا ہے باہر, مطلب ہر ایک چیز ان کے ویوز پوچھتے ہیں. اچھا, لیکن اندر سے وہ لوگ چاہ کیا رہے ہوتے ہیں, اندر کا بتائیں, اندر سے کیا چاہ رہے ہیں کہ بیٹی کیسے گھر میں آئے, بیٹی ایسے گھر میں جائے, بیٹی ایسے گھر میں جائے, کام نہ کرنا پڑے, پیرنٹس نہ ہو, ماں باپ نہ ہو, اور ماں باپ کا کوئی شور ہی نہ ہو, غائب ہو جائے نا. نہیں, پہلے تو ماں باپ ہو, بغیر ماں باپ کے نہیں شادی کرنی, کیونکہ بھی لڑکا اکیلا ہے کہ نہیں کریں گے اکیلے میں. لیکن اس کے بعد دیکھیں, نہیں دیکھیے بات سنیں, اس کے بعد ماں باپ غائب, ماں باپ کو ہسٹری سے نکال دیا جائے, ان کا گلا گھوٹ دیا جائے ماں باپ کا, تاکہ وہ ماں باپ رہے نہ اس کو پوچھنے والے. لیکن پہلے جی ہم نے ایسے اکیلے لڑکے سے تو نہیں شادی کریں گے جب تک اس کے گھر والے نہ ہو. بعد میں لڑکے والے تو بےچارے, میں کہتی ہوں مائیں تو جیسے انہوں نے جنم دیا ہی نہیں لڑکے کو, انہوں نے جنم دیا اور یہ لڑکا بھی نکاح ہو جائے. ایک آنٹی بتا رہی بیٹا ابھی اس کا رشتہ کیا ہے, لڑکا بڑا اچھا, مطلب اچھی جاب پہ, صرف سسر ہے, ساس ہے ہی نہیں. میں نے کہا کہاں گئی, مر گئی, سسر ہے اکیلے. کتنی زبردست فیملی ہے, کوئی کتنی خوشی ہو رہی ہے کہ لڑکے کی ماں حیات نہیں ہے, اتنی خوشی کی بات ہے, مطلب ہے ریلی. جی فہیم سلطانہ سے بات کرتے, کالر ہے. جی آپ اتنی دیر سے چپ ہے, آپ سن رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے بڑا مزہ آ رہا ہے.
बातों पे। ये तो रोज का काम है। और पता है एक और जो सबसे ज्यादा ऑब्जेक्शन होता है कि प्लीज ऐसे अंजुम ऐसी फैमिली दिखाइएगा जहाँ बहनें ज्यादा ना हो। हाय हाय, उसका रीजन ये है कि बहनें ज्यादा होंगी तो तोहफे तोहफे देने पड़ेंगे, लड़के पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहनों की ज्यादा हो जाती है। अच्छा, और खास तौर पे जो अगर लड़के से बड़ी बहनें हैं ना, उनसे तो बहुत ही दूर रहते हैं कि ये भाई बड़ी बहनें, बहनों का होल्ड होगा, ये तो कुछ भी नहीं कर सकेंगे। जी भाई जी, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप फहीम सुल्ताना? अस्सलाम वालेकुम। बात शेयर करना चाहती हूँ। जी जी तो ये जो आपके यहाँ ये बात हो रही थी कि लड़के लड़की को फोन पे बात करनी चाहिए, मेरे सामने एक ऐसी फैमिली इंसान है जो 36 साल से आपकी जरा डिस्टर्ब हो रही है आवाज, सॉरी। मैं एक ऐसी बच्ची को जानती हूँ जिसके वालिदैन को लड़की वालों को 30 साल से एक दूसरे से ताल्लुक था। अच्छा। लेकिन उसके बावजूद अब शादी के बाद सिर्फ चंद महीने में लड़की लड़के को बेहद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एक दो मुलाकातों में टेलीफोन पे बात करके कोई एक दूसरे को नहीं समझ सकता। अभी एक रिश्ता ऐसा खत्म हुआ है मेरे अजीजों में, जो लड़के ने डिमांड करनी शुरू कर दी बच्ची से टेलीफोन पे, बच्ची समझदार थी, उसने माँ बाप को एतमाद में लिया और ये बात खत्म कर दी गई। क्या क्या डिमांड कर रहा था लड़का? एक सेकंड, आपकी आवाज फिर डिस्टर्ब होगी, थोड़ा सा खिड़की की तरफ जाएं, थोड़ा कहीं इधर उधर जाएं। डिमांड तो यही थी लड़के की कि जी लड़की जॉब करती है, फोन करता हूँ उठाती नहीं है। बच्ची ने बड़ी मुश्किल से बताया कि मैं फोन नहीं उठा सकती, पाबंदी है। उसके बाद उसने डिमांड करनी शुरू कर दी, ये घर बनवा रहा हूँ, एक ही तो लगवा देंगे, कुछ तो डर जाएगा। बच्ची ने समझदारी की माँ बाप को बताया, रिश्ता खत्म हो गया। उसके बाद वो है वो ये कहना चाहती है कि 30 साल से मेरी बच्ची एक ऐसी फैमिली में जो हमारे फैमिली फ्रेंड है, लेकिन आज चंद महीनों में उस बच्ची की जिंदगी आजाद हो चुकी। बिल्कुल, जान पहचान, ये कहना ही चाह रही है कि सालों का साथ, फैमिलीज का जान पहचान, और उसके बाद कैसे लोग बदलते हैं। ये तो सगी खाला ही बदल जाती है, खाला को डायन बनते हुए देर नहीं लगती। देखा है आपने कभी? खाला के दांत निकल आते हैं शादी के बाद, जैसे रिश्ता हुआ है रिश्ते खत्म हो जाते हैं, सिंह भी निकल आते हैं, सिंह भी निकल आते हैं, रिश्ते खत्म हो जाते हैं। ये तो मैंने देखा है कि आजकल लोग रिश्तेदारों में बहुत अवॉइड कर रहे हैं, सुपर अवॉइड कर रहे हैं। रिश्तेदारों में तो बिल्कुल नहीं चाहते शादी होना बच्चों की, बच्चे भी नहीं चाहते हैं और पेरेंट्स बिल्कुल नहीं चाहते हैं, इसलिए कि आपस में अच्छे ताल्लुकात नहीं है, तो वहाँ किस तरह बच्चे यही है ना कि आपस में होते हैं। हाँ। तो वहाँ फिर इन दो की वजह से फिर ब्रेकअप्स हो जाते हैं। हाँ। वो लड़की जो भी कहती है वो माँ बाप यकीन कर लेते हैं। हालांकि हम हमेशा सुनते थे अपनों में करो, अपनों में करो, पता तो होता है अपनों का। अब तो अपनों में ना करें तो बेहतर है ना। कॉलर से बात करती थी, हेलो, लोग आज बड़े जज्बाती, जितने हम जज्बात ना, हमें आग लगी हुई है, आपको भी लगी होगी, भड़काएं इसको, भड़काएं, एक बार भड़क जाएगी फिर उसने ठंडा ही होना है एंड तक इंशाल्लाह। जी हेलो, क्योंकि है ना, है तो सही ना टेंशन, एग्रेशन। जी मैं कैसी हो, तुम्हारा क्या मसला है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ, हल्का करो, दिल हल्का करो, पेट बहुत हल्का हो जाएगा। हाँ हाँ जी महक, कैसी हैं आप? नादिया भी ठीक है? गुस्से में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कितने सलाम करोगी, कितनी बार? कैसी हैं आप? कैसी हैं आप नादिया भी? अब बिल्कुल ठीक हो, आप इससे आगे बढ़ो। मुझे ये बात करना, आप यकीन मानेंगे कि मैं इस कदर डिप्रेशन में आ चुकी हूँ, इस कदर डिप्रेशन में आ चुकी हूँ कि मुझे ये समझ नहीं आती कि जब लड़के वाले लड़की को देखने जाते हैं 2 या 3 मरतबा, जितनी दफा भी जाते हैं अच्छी तरह देख कर आते हैं, लड़की अच्छी भली खूबसूरत होती है। हाँ। लेकिन देखने के बाद उसमें इतने नुक्स निकालते हैं शादी के बाद, तुम खा कैसे रही हो, तुम्हारी शक्ल कैसी है, तुम्हारे होंठ कैसे हैं, तुम्हारी आंखें कैसी हैं, हालांकि सब अच्छी तरह देख के खुशी खुशी शादी करते हैं। और उसके बाद उन्हें ये भी होता है कि लड़की के घर से ही सब कुछ है। तो ये क्या है? मतलब मैं तो मेरे बेटे हैं, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि मेरी बेटी नहीं है, जिस तरह से मेरी अपनी लाइफ गुजर रही है। मतलब क्या है, बेटी को बोझ बना दिया, बेटी रहोगे, मतलब बेटी वाले क्या करें? देखो, बेटी वाले बेचारे इतने परेशान हैं आज। महक, तुम क्या करती हो? ये तुम्हारे साथ हुआ तो तुमने क्या किया? अपने शौहर को नहीं बताया कि आपकी फैमिली मुझे ऐसे अपने बेटे में कोई भी खूबी ना हो, वो तो शहजादा सलीम भी नहीं दे रहा, महीने का 500 भी नहीं दे रहा, इसके बावजूद आप अपनी बहू से कह रहे हैं कि सेविंग करो। कहाँ से सेविंग करें? आपका बेटा हमें कुछ भी नहीं देता। हाँ, और तुम फजूल खर्चो, तुम में बचत नहीं है, बचत करने की आदत नहीं है, तुम में बचत करने की आदत नहीं है। और डायरेक्ट नहीं बोल सकता, इनडायरेक्टली बोला जाता है कि अपने घर से लेकर आओ सब कुछ। हाय महक, तो क्या करती हो तुम? क्या कर सकते हैं? और फिर बोल नहीं सकते ना कुछ, अगर बोले तो कहा जाता है कि बदतमीज है। आपको पता है कि पहनने ओढ़ने खाने पीने तक
कोई मर्जी नहीं, कुछ भी नहीं। असल में बात वो ये ना कि ये जो आपकी जिंदगी का साथी असल में इतना बेकार होता है, इतना बेकार होता है कि ये आपको प्रोटेक्शन दे ही नहीं सकता। ले तो आया है लेकिन इन आदमियों में हिम्मत नहीं है। कितनी है इसके? अपनी बीवी को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, ये किसी को क्या प्रोटेक्ट करेंगे। और इनका जुर्म जो है आजकल मैं मिस करती हूँ उस दौर को कि जब बुजुर्ग होते थे घर में, वो समझाते थे, वो अंडरस्टैंड करते थे। और आजकल के बुजुर्ग तो खुद घर में लड़ाइयाँ डलवा रहे हैं। और बड़ा बुरा लगता है जब सुसर खास तौर पे ना ऐसी औरतों वाली बातें। हाँ जी। तुम्हारा वजन तो नहीं बढ़े, तुम किस नजर से बहू को देख रहे हो? तुमने देखा क्यों कि तुम्हें पता चला कि उसने वेट गेन किया है? पहले सुसरों की नजरें नहीं जाती थी बहुओं पे। हालांकि सुसर की हमेशा जो होता है बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर होता है। उसको एग्जैक्टली पता है कि बहू का साइज क्या है, फिगर क्या है, कैसे कपड़े पहन रही हो, क्यों देख रहे हो? कोई पर्सनल लाइफ ही नहीं है बिल्कुल भी। हाँ। आज की के जो शोहर को बातें करनी चाहिए वो सुसर कर रहे हैं। शर्म हया तो बिल्कुल सब कुछ खत्म होता जा रहा है। मुझे समझ नहीं आ रही चाहिए ना। अच्छा, एक बात पे क्यों एक अभी हमारी फ्रेंड के घर में लड़ाई आई क्योंकि उनके मामू जब आते हैं वो मेरी फ्रेंड को ना ऐसे हाथ लगाते हैं, बात करते करते, या इधर पीछे हाथ लगाते हैं, या इधर हाथ लगाते हैं, या इधर। वो तंग हो, उसने मियाँ को बताया आपके मामू आते हैं, मुझे बहुत हड़की लगते हैं, क्यों मतलब मुझे हाथ लगाते हैं बात करते हुए? उसने कहा तुम्हारा ज़हन गंदा है। उसने अपनी माँ को पहले बताया ना, माँ ने भी कहा तुम्हारी बीवी का ज़हन गंदा है, मेरी भाई पे ऐसे इल्जाम लगा रही है। और वैसे अगर वो बाहर जाएगी और उसका कजन कभी अगर उससे बात कर ले या गलती से उसको हाथ लगा ले, फिर देखिए तलाक तक बात आएगी। हंस के बात कर, औरत तलाक तक बात पहुंच जाएगी। तलाक तक। तुम्हारे कजन ने हाथ क्यों मिलाया? तुम्हारे कजन ने तुम ऐसा मजाक क्यों किया? इनके लिए मामू हाथ लगा ले जहाँ दिल करे। बीवी तुम गाड़ी में आगे क्यों बैठी उसके साथ? हाँ बिल्कुल। अच्छा, ये जो कॉलर है इनके लिए एक मशवरा है कि अगर तो ये कुछ कर सकती हैं, अगर तो ये कुछ कर सकती हैं, इस सिलसिले में कोई फैसला ले सकती हैं तो बड़ी अच्छी बात है। और अगर कोई फैसला नहीं ले सकती तो फिर अपने आप को दुखी करने की जरूरत नहीं, सारी चीजें अल्लाह पे छोड़ो। और बच्चे अगर हैं तो बिल्कुल भी अपने आप को घर खराब करने की जरूरत नहीं है। सारे मामला सही हो जाएंगे अगर अल्लाह पे छोड़ देती है। खुद कुछ नहीं कर सकते, सारे मामला सही हो तो जाएंगे। दूसरे कहाँ देंगे? कोई भी नहीं दे। आप सिर्फ उनको ये कभी कभी वाकयात में बताएं कि भी फला मेरी है ना, उन्होंने अपनी वाइफ के साथ ऐसे किया तो उनकी अपनी बेटी, क्योंकि अपनी बेटी अपने बच्चों के लिए बंदा सेंसिटिव होता है। शुक्र आप कह रही है मेरी बेटी नहीं, मैं कहती हूँ काश बेटी होती तो शायद आपके मियाँ का दिल नरम हो जाता। बेटी ना होना नहीं होता, नहीं ना। हो जो जाता लोग ऐसे होते हैं उनको आप जितनी भी अपनी बेटियां, दूसरों की बेटियों के एग्जाम्पल तो उन पे असर नहीं होता। नहीं होता। बीवी के मामले में बेटियां होती हैं मगर होता भी है। जब उनकी बेटियों पे कुछ होता है, जब जाके अपनी बेटियों के लिए अलग असूल होता है, लोगों की बेटियों के लिए मतलब हर आदमी सीखना हो जाए। अंजुम, हर तरह के लोग हैं इस दुनिया में, हर तरह के बात ये होता है। हमारे एक मिलने वाले हैं, उनके घर में ईद के दिन फंक्शन होता है, दोपहर के वक्त सब फैमिली वाले आती हैं, उसकी उनकी बहनें आती हैं, लड़के की पुतलियां आती हैं, मामू आते हैं, चचा। उधर लड़की वालों के घर पे अगर वो शाम को भी जाने के लिए कहे तो कहने लगे नहीं, ईद का दिन तो तुम्हें ससुराल में गुजारना है। अब आप मुझे बताइए, मेरे हस्बैंड ने इंटरवीन किया, उन्होंने कहा जब आपकी लड़कियां आपके घर में दोपहर में आ सकती हैं, ये भी किसी की लड़की है, ये भी उधर जाएगी। बिल्कुल सही। ये कोई इसका नाम क्या है बात मगर नहीं ये बनती। फिर ये जो डबल स्टैंडर्ड हो जाते हैं। नहीं, ये इशू ऐसा हो कि डिसाइडेड हो कि एक दिन बेटा यहाँ है, क्योंकि इस पे बड़ा इशू करना कि एक दिन बेटा यहाँ होता है तो तुम मतलब बड़ों को थोड़े से अच्छा बन के अच्छा मजे की बात आप है। इसमें ये कॉन्सेप्ट छोटे हो आता गए। है ना। हाँ। बड़े बड़े तो हैं लेकिन उनकी सोच दिल छोटे हैं, दिल छोटे हैं, दिल छोटे हो गए, बहुत छोटी सोच छोटी हो गई। हर तरह के सुसर होते हैं, कुछ इस तरह के अजीब भी होते हैं, कुछ बड़े जेठ अजीब होते हैं, क्या करें। लेकिन मैं आप और डॉक्टर इरम, यू विल बी इन माय थॉट्स। सीरियसली मैंने आपकी बात सुनी और मैं सोचती रहूंगी। लेकिन आप जब इस तरह डिस्कस करते हैं ना, दूसरे लोगों को थोड़ी सी हिम्मत होती है कि यार मेरा भी गम, हमारा साझा गम है, हमारा सिमिलर है। कोई और भी है मेरी तरह जो किसी शहर में ऐसे ही सड़ रही है, ऐसे ही तड़प रही है, ऐसे ही मर रही है जैसे मैं रोज मरती हूँ। हाँ, तो वो सबर आ जाता है। अच्छा नादिया, दिस इज द इंटेंशन। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और मैं आपको दो फैमिली से भी मिलाऊंगी। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस फैमिली का, उस फैमिली का, इनका जो मसला है, आप में से बहुत लोग उसके साथ रिलेट कर सकेंगे कि जब लड़की को देखते हैं, पसंद आती है, बहुत सारी बातें आपको जो अच्छी लगती हैं, वो कुछ अर्से बाद वही बातें, वही आदतें बुरी लगने लगती हैं। और जैसे जैसे शादी की डेट करीब आती है तो बिहेवियर लड़के वालों का बदलने लग जाता है, या लड़की वालों की डिमांडें, मतलब दोनों में से कोई भी हो सकता है। लेकिन
अरेंजमेंट बदलने लगता है, शर्तें आ जाती है नई, और क्योंकि सबको पता चल गया है होने वाली है शादी, प्रेशर में बहुत सारी चीजें फिर माननी पड़ती हैं, या तो वो मान लेते हैं या फिर ये कि रिश्ता ही टूट जाता है। फरजाना का रिश्ता भी साल पहले हुआ और अब जब शादी दिसंबर में है तो लगता है कि उससे पहले ये रिश्ता टूट जाएगा। माँ बाप के लिए मौत से कम नहीं, बहुत तकलीफ है। लड़के लड़की के लिए भी ये टॉर्चर है, अगर उनमें अंडरस्टैंडिंग है, वो भी अगर हर एक को से शेयर कर चुके हैं, जहन में उसको अपना साथी मान चुके हैं, और अब लग रहा है नहीं होगा। मिसेस फराह, अस्सलाम वालेकुम। फरजाना, मिसेस फराह, क्या मसला हुआ जब रिश्ता हो रहा था, तब क्या अंडरस्टैंडिंग हुई थी? 1 साल पहले हमारी बेटी का रिश्ता आया, तो हम लोग, वो लड़का हमें पसंद आया, उनको हमारी बेटी पसंद आई, हम लोग आपस में मिलना जुलना हुआ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों को जो है अजीब सी डिमांडें शुरू हो गई। आई एक दिन बोल रही है मेरे फलक यहाँ शादी हुई थी, उनकी तो गाड़ी आएगी, मुझे तो उम्मीद है अपनी बहुत से गाड़ी आएगी। और फिर एक दिन वो बैठे बैठे बोलने लगी कि जो है ना, हम चाहते हैं कि जो है ना ये अपनी पढ़ाई छोड़ दे। अच्छा, ये डॉक्टर बनने जा रही हैं आपकी बेटी? डॉक्टर बनने जा रही है। तो जब शुरू में हुआ तब उनको कोई डिमांड नहीं थी? कोई डिमांड नहीं थी, खुश थी, अपने खानदान में जाकर बताती थी कि ऐसी शादी। एक मिनट इसमें से बात है जी। अपने खानदान में जाकर खुश कर दी, मेरी बहू डॉक्टर है। नहीं, आप अपने लिए, बस अपने लिए। हाँ। मेरी बहू डॉक्टर है, मेरी बहू डॉक्टर बनने वाली है, जिससे मैंने अपनी बेटी की मंगनी करी है वो डॉक्टर बनने वाली है। और ये बहुत पॉजिटिव था हमारे लिए भी, हमारे खानदान पे रिश्ता करते हुए इन्होंने ये बात बहुत काउंट की थी। और अभी वो इतना बर्डन कर रहे हैं कि बीच में स्टॉप कर दी जाए। और मैंने इस पढ़ाई के लिए बहुत मेहनत की। डॉक्टरी की पढ़ाई बिल्कुल आसान नहीं होती, और शौक है, डॉक्टर बनना पढ़ाई करना चाहती हो या डॉक्टर बनना चाहती हूँ इन फ्यूचर। ये मेरे फादर की ख्वाहिश है, दिली ख्वाहिश है कि वो एक खानदान में कोई एक लाजमी बेटी बने। और सालों से मैं तैयारी कर रही हूँ, और ये मेरे लास्ट का 2 years रिमेनिंग रह गया, और उसके बाद फिर इसकी मेरी ट्रेनिंग वगैरह जो है। बट उन्होंने इतने स्ट्रिक्टली मुझे वो किया कि मुझे अजीब होने लगा इस रिश्ते से, मुझे नफरत सी होने लगी है कि अगर पढ़ाई मेरी बीच में रुके तो। तुम इस लड़के को जानती हो, बातचीत नहीं हुई थी कि उसने? पहले ये था, अप्रूवल थी, आगे था कि हम लोग यही डिस्कस करते थे शादी से, जब न्यू रिलेशन हुआ, मंगनी हुई कि डॉक्टरी के बाद ये होगा, अच्छा हमारे घर में भी एक डॉक्टर आ जाएगी। ये बहुत पॉजिटिवली उस फैमिली में भी लिया गया। अब कुछ साल बाद ये बोल रही है कि जब शादी की डेट करीब आने लगी, हम लोगों ने डिसाइड किया कि दिसंबर में शादी कर देंगे। तो अब कह रही है कि घर चलाएगी क्या करेगी? मुझे अपने घर बेटे के लिए बहुत चाहिए। वही वाली बात, जब बिल्कुल तुम अपने गोल के करीब हो, साल रह गया, डॉक्टर बनने वाली हो, जब सालों तैयारी की, रातें जाग के पढ़ाई। तो ये पहले बताती था कि फिर हमको अपनी इनकी जो सास है वो कहती है कि जो है ना, मैं घर में जो है ना मुझे बहू चाहिए, खाना पकाने वाली चाहिए, मुझे अपनी बहू लेकर आ रही हूँ, डॉक्टर को लेकर आऊंगी। इसको बोलो जहाँ तक पढ़ रही है। ये अब लड़के वाले पहले साल तक लड़का कह रहा, हाँ माँ कह रही है, माँ कह रही है। बस लड़के की भी ये बात है जो बुरी लगी हमें कि वो भी साथ देते हैं इस चीज में। फरहान नाम है ना आपके फरहान भी उनमें तो वो कहते हैं अगर मेरी माँ कह रही है तो गलत क्या कह रही? थोड़ी सी कोशिश तुम करो, वो भी बीच में है कि सही कह रही है, कहीं पे कॉम्प्रोमाइज तुम करो, कहीं पे वो करो, लेकिन पढ़ाई में कोई कॉम्प्रोमाइज मैं नहीं कर सकती, ना मेरे पेरेंट्स कर सकते। मुझे इसलिए शदीद अफसोस है कि मेरी पढ़ाई को मैं चुनूंगी इस रिश्ते की बजाय। मुझे यहाँ रिश्ता नहीं करना है, लेकिन वो लोग अभी कह रहे हैं, वो फरहान है हमारा, इनको बहुत पसंद करता है। तो मैंने कहा भाई जब पसंद करते हो तो तुम उसका साथ भी दो। हाँ, तो अपने साथ लेकर जा रहे हो तो उसका साथ दो। तो कह रहे नहीं, मेरी माँ भी सही है, उनको भी अपने बेटे के लिए बहू और घर चाहिए। खुश नहीं, अब डिफरेंसेस हो गए, रिश्ता खत्म करना चाह रही है, तो आप क्यों करना चाह रही है? नहीं, वो करना चाह रहे हैं खत्म। हमने कहा नहीं, एक दफा पहले बात हो जाए, सेटलमेंट के लिए बात हो तो समझ आए ना कि क्यों बदल रहे हैं। अच्छा, और कोई डिमांड इसके अलावा कुछ आई? डिमांड तो बस हमें आगे अपनी खानदानी कहानियाँ सुनाते हैं। अजीब वो आई थी ना, तो एक टाइम इसने बोला कि जो है वही बहुत दो एसी, हाँ वो एसी खराब हो गया फरहान के कमरे का, तो बताया मुझे, मैंने कहा रिपेयर करवा ले क्योंकि जरूरत है। नहीं अभी आ जाएगा ना जब एसी शादी से, तो अम्मी मतलब उनकी अम्मी ने बोला क्या जरूरत है, जब दिसंबर में शादी तो खुद ही ले आएगी। और मतलब फिर वो हाँ ठीक तो कहा,
امی سے شکایت کرو. شادی رشتے کے ٹائم تک کوئی ایسا لینا دینا نہیں ڈیسائیڈ ہوا. جہیز دینا یہ ہمارے ملک میں ایک بن چکا ہے, یہ دینا ہے لینا ہے, لیکن ایک پتہ چلتا ہے کہ یہ فیملی کے اندر لالچ ہے, آگے جا کے کوئی بھی ڈیمانڈ آ سکتی ہے. ڈر لگ رہا ہے تمہیں. شادی ہوئی نہیں ہے اور یہ تو یہ باتیں ہو رہی ہیں. جب شادی کر کے میری بچی چلی جائے گی تو کیا کریں؟ تمہیں کچھ محبت ڈیولپ ہوئی فرحان کے لیے؟ میں پڑھائی میں شروع سے انٹرسٹ رہی, لیکن مجھے یہ بھی ہے کہ میرا ایک رشتہ جڑنے جا رہا ہے. منگنی ٹوٹنا ہمارے معاشرے میں کوئی اچھی بات تو سمجھی بھی نہیں جاتی. رشتہ ختم ہوگا, فرحان تمہاری لائف میں نہیں. بہت چیزیں لوگوں کی باتیں اور عموماً لڑکیوں کی ہی غلطی مانی جاتی ہے. یہ سب اپنی جگہ ہے, لیکن میرے لیے سب سے پہلے خواہش میرے ماں باپ کی ہے کہ جو ڈاکٹری کا ہے, اور دوسرا جی ابھی میں فرحان کو اور مسز حمید کو بلاتے ہیں. آئیے. گھبرانا جانا تمہاری نہیں ایک ساس یا فیوچر ساس, ان دونوں میں سے کچھ ایک ہے, ابھی تو ہے ہونے والی. جی فرحان صاحب کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. پہچانتے ہیں آپ ان کو؟ آپ ان کے گھر گئی تھی رشتہ لے کے آج سے سال پہلے, تب کیسی لگی تھی آپ کو فرزانہ؟ فرزانہ بہت اچھی لڑکی ہے, فرحان کو بھی بہت پسند ہے, اور فرحان چاہتے ہیں ان سے شادی کرنا, لیکن اب ان کو پتہ نہیں ہم لوگوں کی کیا ایسی باتیں بری لگ گئی اور کیا ہو گیا ایسا کہ کسی حال مطلب یہ لوگ شادی کرنا نہیں چاہ رہے رشتہ ختم ہو جائے. نہیں, آپ کو پتا تھا یہ میڈیکل میں ہے, ڈاکٹر بننا چاہ رہی ہے, آگے پریکٹس بھی کرے گی, تو ابھی آپ نے یہ کیوں کہا کہ یہ شادی کے بعد کام نہیں کرے گی, ڈاکٹری نہیں کرے گی, ہاسپٹل نہیں جائے گی, کیا وجہ؟ ہم نے تو یہ چاہا تھا کہ یہ ڈاکٹر بنے, میں نے اس کو منع نہیں کیا کبھی بھی, نہ ہی میرے بیٹے نے کہا کہ آپ ڈاکٹر نہیں بنے, آپ کا شوق ہے, آپ اپنی پڑھائی پوری کریں, آپ ڈاکٹر بنے. لیکن اب خاندان والے جاب کرنے کو, ظاہر ہر گھر کے الگ الگ ہوتے ہیں, مطلب خاندان میں باتیں بن رہی ہیں. آپ نے جاب کی کبھی؟ آپ کی بیٹی نے, کسی نے؟ نہیں. اچھا, آپ کی فیملی میں جاب نہیں کرتا, اور یہی میں ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ فرزانہ کو کہ بھائی اس طرح دیکھو, آپ کر لو جو آپ کا دل چاہ رہا ہے, آپ کرو, جاب کرو, ابھی شادی سے پہلے جو ہے آپ پڑھو, اپنی پڑھائی پوری کرو ڈاکٹر, لیکن شادی کے بعد لیکن اس میں بھی کہیں نہ کہیں پابندیاں کچھ ایسی لگتی ہیں, کچھ تانے میرے ماں باپ کو سننے کو ملتے ہیں. یہ جب آگے کے لیے جب یہ راضی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ ابھی بھی کچھ نہ کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں. فرحان سے بات. جی فرحان صاحب, دولہا جو ہو سکتے ہیں دسمبر میں. میری خواہش تھی کہ مطلب میں خود چاہتا تھا کہ شادی ہو جائے, لیکن ایجوکیشن کے حوالے سے یہ ہوا کہ یہ پڑھنا چاہتی تھی, میں نے ان کو منع نہیں کیا. میں چاہتا ہوں یہ پڑھیں, ڈاکٹر بنے, صرف مطلب پریکٹس کے حوالے سے تھا کہ پریکٹس نہیں کریں. تو پھر ایسی پڑھائی کا فائدہ کیا کسی کی سیٹ بیسیکلی اصل میں ہمارے خاندان میں ایسا ہوتا ہے, فیملی میٹرز ہیں کہ جو ہے کوئی جاب کر رہی ہے تو پھر پتہ نہیں اس کا غلط امیج نہ جائے, تو اس لیے جو ہے وقت ہی کہا تھا جب لوگ رشتہ لے کر آئے تھے, اور اس وقت آپ لوگ کو خوشی ہوئی تھی کہ ہمارے گھر میں بھی ایک ڈاکٹر آئے. یہ ہوا تھا تھوڑی سی یہاں پہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے. اس وقت یہ ہوا تھا کہ اسٹڈی کنٹینیو کریں گی, لیکن اس وقت یہ نہیں تھا کہ پریکٹس ہوگی یا ان کو ڈاکٹر بننا ہے یا پھر یہ اب کوئی اپنا کلینک کریں یا کچھ ایسا کریں. تو سمپل سی بات ہے, اگر پڑھائی جس چیز کی ہے تو اس کا تمہاری خواہش ہے یا یہ تمہاری ماں کی خواہش, یہ پہلے بتاؤ. دیکھیں بیسیکلی ہمارے فیملی میں ایسا ہے, تو میں اپنی ممی کو نہیں کہوں گا کہ انہوں نے مطلب منع کیا ہے. وہ توڑ دیں گے رشتہ, یہ وہ شاید ختم کر دیں. اس بات سے رشتہ ختم ہو جائے گا. 1 سال سے تم اس کو جانتے ہو, ذہنی طور پہ انسان اس کو دوسرے پارٹنر کو اپنی بیوی تصور کرنے لگتا ہے. بالکل مجھے ایسا. کین یو لیو ود دا فیکٹ کہ یہ اب رشتہ ختم ہو جائے گا, اس کی کہیں اور شادی ہو جائے گی, تمہاری کہیں اور شادی ہو جائے گی, از دیٹ اوکے؟ دیکھیں میں نہیں چاہتا ایسا, اور واقعی چھوٹی سی بات ہے, ایک چھوٹا سا ایشو ہے, اس کو سالو کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر یہ تھوڑی سی, یعنی ممی کی بات رکھ لیں میری, تھوڑی سی بات ہے, لیکن تھوڑی سی ایڈجسٹ صرف ایک پوائنٹ سے نہیں ہے. کرنے میں ان کا کیا جائے گا, تھوڑا سا یعنی گھر ابھی سنبھال لیں, اسٹارٹنگ لیں. گھر سنبھالنے سے میں نے کبھی انکار نہیں کیا, میں ابھی بھی اپنے گھر کو, اگر دونوں کام کریں, ہاسپٹل بھی جائیں, گھر بھی سنبھالیں, پاسبل میرے خیال سے نہیں ہو پائے گا, کیونکہ میری والدہ جو ہے وہ تھوڑی سی ان کو خود بھی ضرورت ہوتی ہے. پڑھائی کا کیا فائدہ جس کو میں یوٹیلائز ہی نہ کر سکوں, اور یہ ان کے گھر کے لیے اچھا ہے, آگے جا کے میں ان کے گھر کو, ان کو ہی سپورٹ کروں گی. فرزانہ کچھ تم فرحان کو بھول جاؤ, تمہاری ماں یہاں بیٹھی ہے, ان کی ماں یہاں بیٹھی ہے, ڈائریکٹ بات کرو. میں نے کاؤنسلنگ, کیا تم جو کہنا چاہتی ہو کچھ 1 آدھ منٹ میں کہو ان کو. میں نے ان کی کاؤنسلنگ بہت کی ہے, کیونکہ یہ ہم دونوں ہی مڈل فیملی سے بلانگ کرتے ہیں, تو آگے ہمارے لیے بہتر ہے. اور آج کل کے دور میں اس معاشرے میں اب یہ جاب, نہیں, یہ تم ایک جنرل بات کر رہی ہو, ان سے ڈائریکٹ کہو.
فرحان میں یہ چاہتی ہوں, میں یہ کروں گی, میں یہ نہیں کروں گی, جو بھی ڈائریکٹ بات کرو. ایکچوئل تو میں نے اپنا فیصلہ ان کو بتا چکی ہوں کہ یہ ہمارے لیے بہتر ہوگا, ان فیوچر بہت اچھا ہوگا. اور آج کل کہاں لڑکیوں کو معیوب سمجھا جاتا ہے, لڑکیوں کو جاب کرنا. ابھی تم چاہ رہی ہو کہ فون شادی کے بعد یعنی پریکٹیکل ہو جائے تو ایسا پاسبل نہیں ہے. ایک کنٹینیوٹی جو چل رہی ہے وہ تو میں بیچ میں بریک نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں وہ ٹھیک ہے شادی والے دن بھی اپنی جاب پہ جاؤں گی. پریکٹیکل خیر ابھی اس کو مجھے جو لگتا ہے یہ اب دیکھو ڈیٹ قریب آ رہی ہے, شادی کے بعد یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ایک 4-5 دن کے بعد جاب پہ کیوں نہیں جا سکتی؟ دیکھیں ابھی یہ کر رہی ہیں, ابھی انہوں نے ابھی یہ ڈاکٹر بنیں گی, ڈاکٹر بننے کے بعد اب شادی ہوتی ہے, شادی ہو جائے گی تو شادی کے بعد پھر ان کی یہ ہوگی کہ مجھے کلینک کرنا ہے, مجھے اپنی یعنی ڈاکٹری کی پریکٹیکل کرنا ہے. تو ابھی یعنی تھوڑا ٹائم گھر کو بھی تو دینا ہے, ابھی گھر کو بھی تو سمجھنا ہے. میری والدہ اکیلی ہیں, مطلب ان کو بھی تو ٹائم چاہیے. ہاں یہ سے آپ بتائیں, پہلے سے پتا تھا کہ وہ اسٹڈی کر رہی ہے, ڈاکٹر بن رہی ہے, یا تو پھر آپ کو ایسے گھر میں جانا چاہیے تھا جو صرف آپ گھر سنبھالنے کے لیے. اصل میں یہ ہوا, یہ اس وقت ایسا نہیں تھا, اصل میں بعد میں یہ ہوا ہے کیونکہ اس وقت جو بات تھی وہ ساری طے تھی, اور اس وقت یہی تھا کہ مطلب اسٹڈی جو ہے یعنی ان کو کرنی ہے, اسٹڈی پہ ہی ان کو یعنی اسٹڈی کے بعد یہ رک جائیں گی, یعنی پریکٹیکل کی کوئی بات نہیں تھی. مطلب لڑکی ڈاکٹر لڑکی نہیں, ڈاکٹری پڑھتی ہوئی لڑکی اچھی لگ رہی ہے. ایکچولی وہ کہہ سکیں کہ ہماری بہو جو ہم کہہ رہے ڈاکٹر ہے, جی ڈاکٹر ہے بالکل ڈیفینیٹلی. بس مجھے اس چیز پہ مجھے پراؤڈ ہے کہ میں MBBS ہولڈر ہوں اور اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں چاہیے. اس پوائنٹ پہ بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ذرا معاملہ گرم ہو رہا ہے تو تھوڑا سا کام ڈاؤن کرتے ہیں, کیونکہ مجھے میں 4-5 آوازیں آتی نا, میں کنفیوز ہو جاتی ہوں. ٹاک بیک میں بھی بول رہے ہیں, ادھر آپ سب بول رہے ہیں. دیکھو بریک لے لیں بھائی, یہاں کچھ چپ ہونے کو تیار نہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج کا شو کافی کمپلیکیٹڈ, کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کا ان کا سولوشن تک پہنچنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے, لیکن دوسروں کے ایکسپیرینس سے آپ سیکھ سکتے ہیں. جس طرح آج فرزانہ فرحان کا میں کیس دیکھ رہی ہوں, شادی سے منگنی کے ٹائم پہ کچھ الگ ایکسپیکٹیشن, الگ بات چیت, اور آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ منگنی کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ جان لیں. تھوڑا وقت دینا میرا خیال اچھا ہوتا ہے. ایک نکاح کے ٹوٹنے سے بہتر ہے 4 منگنیاں ٹوٹ جائیں, ہلکا ہے ہمارے معاشرے میں. کالر سے بات کرتے ہیں. جی سنوبر, گڈ مارننگ, کیسی ہیں؟ گڈ مارننگ, السلام علیکم, کیسی ہیں نادیہ؟ ٹپ ٹاپ مزے میں. جی کیا ایڈوائز کرنا چاہیں گی, آپ کے سامنے ہیں دونوں. نادیہ ایک تو پہلے میں یہ کہوں گی کہ آپ کا ٹاپک آج کا بہت اچھا ہے. دوسرا میں یہ فیصل صاحب جو سامنے بیٹھے ہیں, میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا مطلب ہے کہ کوئی لڑکی پڑھ نہیں سکتی ہے, کیا اس کو گھر کے اندر گرہستی میں رکھے؟ ٹھیک ہے وہ پڑھے گی, اپنا گھر بھی سنبھالے گی, ایک ماں کی ذمہ داری بھی پوری کرے گی. ایسا کو یہ نہیں کرنا چاہیے, وہی تو اس کو اپنا کر خوشی خوشی اس کو تعلیم دلائیں, اس کو جاب کی بھی اجازت دیں. آج کل کا معاشرہ ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات, فیصل صاحب یہ جو AC کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اللہ سے دعا یہ کریں کہ اللہ میاں ان کی کمائی میں برکت دے تو وہ 1 یا 10 AC خود لگائیں. بہت اچھی بات. یہ AC, تھینک یو سو مچ سنوبر فار یور کال. ہاں فرحان, AC کا کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں اے سی کے حوالے سے یہ تو خیر انڈرسٹینڈیبل بات ہے کہ اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, اور کوئی ایسی بات نہیں تھی میرے خیال سے, مجھے تو نہیں پتا ایسی بات ہے. نہیں, آپ نے کیوں یہ کہا کہ AC تو آ ہی جائے گا بعد میں, ابھی کیوں ٹھیک کراؤں, تم لے ہی آؤ گی, ایسا کیوں امپریشن دیا؟ بیسیکلی مجھے کوئی اس میں وہ نہیں تھا. ایسی آئے گا بھی تو ظاہر سی بات ہے ان کی بیٹی یوز کریں گے, تو ان کی بیٹی کے لیے آئے گا, ان کے روم میں لگے گا, وہی یوز کریں گی. کون سا میں یا میرا اور کوئی فیملی مجھے تو کوئی اتنا وہ نہیں ہے. مجھے کوئی گاڑی بھی اسی لڑکی کی وجہ سے آئے گی, اس کو کہیں باہر جانا ہوگا ہے نا, گھومنے کے لیے, تو وہ استعمال کرے گی. ڈیفینیٹلی ایک گاڑی کا یوزیج جو تھے مجھے ٹھیک ہے شوق ہے. اچھا آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے کیا؟ نہیں میرے پاس تو خیر جو ہے یعنی اپنی بائک یوز کر رہا ہوں. بائک یوز کرتے ہو نا, لیکن انشاءاللہ میں گاڑی خود بھی پرچیز کر سکتا ہوں, میری ارننگ اچھی ہے. دونوں کی باتیں, اچھا میں سمجھے شاید مذاق کر رہے ہو, تو آپ تو سیریس بات کر رہے ہو. باتیں سنیے, دونوں کی باتیں سننے کے بعد اگر ابھی آپ لوگ کیسے خیالات ہیں, شادی نہیں ہوئی تو آپ لوگوں کو رشتہ ختم کر دینا چاہیے. یو آر دا لکی پرسن دونوں جن کو ایک دوسرے کے خیالات کا پتہ چلے. یہاں پہ جو ہے آ کر دنیا ختم نہیں ہوتی ہے, شادی کے بعد ٹھیک ہے, ابھی تو آپ نے اپنی زندگی شروع کرنی ہے. بالکل. تو آپ اپنی تعلیم نہ چھوڑو,
اور میرے پاس میرا سب سے بڑا جو سرمایہ ہے وہ میری تعلیم ہے میرے اور پاس. لوگوں کی پرواہ بالکل نہیں کریں, لوگوں کو کیا بھاڑ میں جائیں لوگ, کیونکہ آپ نے اپنا فائدہ دیکھنا ہے, آپ نے اپنا فائدہ دیکھنا ہے. اگر دونوں کے خیالات ابھی نہیں ملتے جلتے تو بعد میں کیسے ملیں گے؟ بھلے ہمیں کوئی برا کہتا رہے کہ رشتہ ختم کروا دیا. لیکن ایسے بزرگوں کا گھر میں نہ ہونا مسئلہ ایک اپنے لیے پیدا کر رہی ہوں اور مزید اپنے ماں باپ کے لیے مسئلہ پیدا کروں گی. اگر یہ رشتہ میں نے رکھا تو جو بندہ آج مذاق میں یا ایک ایسے ہی کوئی چیز مانگ سکتا ہے, وہ پتا تھا کہ میں دوں گی, آئے گا ہمارے گھر سے, جہیز ہمارے پاس ملتا ہے, لیکن انہوں نے مانگا کل کو پھر یہ کوئی بڑی چیز بھی مانگ سکتے ہیں. اچھا دوسری چیز تم کرنا چاہتی ہو یا نہیں, بس آگے بتاؤ کہ اگر وہ نہیں مان رہا, وہ شور ہے, رشتہ آن ہے یا آف ہے؟ میری طرف سے آف ہے, میرے ماں باپ کی مرضی. جو باتیں ہوئی ہیں مذاق میں وہ بھی آپ اب یہاں لڑائی میں بیچ میں لا رہی ہو, آپ وہ کر رہی ہو. ہوا تھا آنٹی کچھ بھی معذرت. میرے بیٹے سے آپ بات کرتی تھی, تھوڑی بہت بات ہوئی ہے مذاق میں. معذرت چلو ٹھیک ہے کہہ رہی ہوں, لیکن بہت سی چیزیں مذاق مجھے بھی سمجھ آتی ہیں, لیکن وہ مذاق نہیں تھا. اور میرے ماں باپ کو میں نے پریشان دیکھا ہے آپ لوگوں کی وجہ سے. مجھے ان کو اس طرح بول رہے ہیں کہ انہیں کیا ہوا, تم ایسی لاؤ. تم ہماری فیملی کا بھی تو سمجھو نا, ہمارے خاندان والے اس بات پہ ایگری نہیں ہے کہ بہو جاب کرے. آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھی نا یہ بات, بڑی تکلیف دہ بحث ہوگی چاہیے تھی پہلے یہ بات. اس لیے آپ بتائیں آپ کا فائنل ڈیسیجن کیا ہے؟ کیا کہہ رہی ہے, آپ کیا چاہ رہی ہیں؟ میں ان سے سوال پوچھوں گی, آپ کے خاندان میں اس سے پہلے کوئی ڈاکٹر بہو آئی ہے کسی کے؟ نہیں, کوئی ڈاکٹر تو آپ تو یہ کہہ سکتی ہیں کہ میں ڈاکٹر بہو لائی ہوں اور یہ کام کرے گی, لیکن پتہ نہیں کیوں لوگ مجھے زمین بتائیں, وہ ڈاکٹر بنے گی, وہ کام کرے گی, وہ گھر بھی سنبھالے گی, آپ کو ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں؟ آپ کی جتنی حیثیت ہوگی میں وہ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, میں نہیں دوں گی یہاں یا نا. بھائی فرحان یہ تو ایگری نہیں ہو رہی ہے کسی بات میں, کیا کر سکتے ہیں؟ ان کی مطلب یہ ایگری ہی نہیں ہے. ایک سیکنڈ جی, میں تو چاہتا ہوں کہ ہو جائے, لیکن اب نہیں مان رہی ہے تو میں سب کچھ چاہیے بھی لیکن مجھ سے بھی نہیں بولے. ابھی فرحان کی ڈیسیجن ہے, صرف فرحان بولے گا اور اس کی ماں بولیں گے اور کوئی نہیں بولے گا. فرحان ہاں کہ نہ, تمہاری لائف ہے, بتانا چاہیے نہیں ایز شی از. لیکن میں تو اس کو ایسے ہی چاہتا ہوں جیسے ہی ہے, لیکن میں فیصلہ کیونکہ میری والدہ ہیں تو میں چاہوں گا کہ وہ جو بھی یعنی فیصلہ کریں. جو فیصلہ ان کا ہوگا, تمہارا نہیں. آپ کیا کہتی ہیں؟ میں نے ان کے آگے کوئی اتنی شرطیں نہیں رکھی ہیں, ایک ذرا سی یہی بات ہے کہ شادی نہیں کے مان بعد رہی, آپ صرف بتائیں اب کیا ہوگا. وہ نہیں مانتی تو بس پھر مرضی ہے, رشتہ ختم کر دیتے ہیں. پھر ظاہر ہے آگے جا کے اسی بات پہ اڑی رہیں گی, یہ مشکلیں آئیں بعد میں لائف میں, تو ابھی تو اتنا کچھ نہیں بگڑا نا, پھر رشتہ ختم کر دیتے ہیں. جو ابھی تک بات بنی ہے, اب تک میں اپنے بیٹے کے لیے ان کو بہت زیادہ وہ کر رہی تھی, کوشش کری ہوں کہ مان جائے, یہ انہی کے لیے بہتر ہے. مطلب کوئی میرا فائدہ نہیں اتنا بولنے کا. یو آر اوکے ود دس, آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو میں پھر کیوں جاب کراؤں. میں فرحان سے پوچھوں گا کہ آپ کا اپنا گھر ہے؟ جی آپ کا اپنا گھر ہے جی, لڑکی کے نام وہ گھر کر دیجیے. میں بالکل لڑکی کے نام وہ گھر کر دیجیے. لیکن مطلب یہ تو خیر میری والدہ ہی, کیونکہ میں میں والدہ سے کہہ رہا ہوں آپ کے کا بریک یہ اصل میں ایسے رشتے اور ایسے مسائل ہیں کہ بہت اینڈلیس بحث ہے. ہم پھر بھی کوشش کریں گے کہ ان کا کچھ آپس میں ہر کام والدہ سے پوچھ جڑا رہے. جی بریک کے بعد بات کرتے. جی آج کے خوفناک ڈسکشن اور بات چیت کے بعد تھوڑا میں کنکلوژن کی طرف جانا چاہتی ہوں. جو آپ کے نزدیک نائدہ آپ کو لگتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھو میں یہ کہوں گی, آج لڑکا اور لڑکی دونوں کوئی بھی ایک کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے, اور صرف ایک بات میں یہ کہوں گی, پلیز اپنے پیرنٹس کی بے عزتی مت کریں, کیونکہ لڑکا بھی ماں کا نام لے کے بات کر رہا ہوتا ہے, پھر جو کنفرنٹریشن ہوتی ہے دیٹ از ناٹ رائٹ. اپنی عزت کریں, اتنی بات کریں اور اتنے حد تک مت جائیں کہ آپ کو کنسنٹریشن کرنی پڑے ماں باپ کی, اور پھر بے عزتی ہوتی, پھر وہ لڑکی نہ ماں کی عزت کرے گی اور نہ لڑکا ان کے پیرنٹس کی عزت کرے گا. اگر رشتہ ہو بھی گیا تو کبھی رسپیکٹ نہیں بنے گی, اس کے نو دل میں رہ گا اس کی ماں نے میری ماں کو سنائی تھی. اپنی پرابلم خود سالو کریں, اور اس حد تک مت جائیں کہ ماں باپ کی بے عزتی ہو. جی مسز انجم, دیکھو میں تو اسی لیے فیور میں ہوں کہ پہلے لڑکا لڑکی بات کر لیں اور آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو جائے, اس لیے کہ پھر اسی طرح بریک اپس آرام سے شروع میں ہو جائیں.
آپ منگنی کر کے ہمارے کلچر میں منگنی کی جاتی ہے اور بہت اچھا طریقہ ہے. اس میں یو گاٹ ٹو نو ایچ ادر. وہ ختم بھی ہو جاتی ہے تو اتنا فرق نہیں پڑتا ہے منگنیاں ختم ہونا. لیکن نکاح کر کے پھر یہ چھوٹے چھوٹے اے سی اور گاڑی اور جاب نہیں کرو گی یا 2 مہینے گھر دیکھ لو یا میری امی اکیلی ہیں یا ابا کو دیکھنا ہے, اس قسم کے حالات میں پھر جب طلاقیں ہوتی ہیں وہ بہت غلط ہے. اگر آپ کی کمپیٹیبلٹی نہیں ہے کسی فیملی سے تو پلیز آپ وہاں پہ آگے بڑھیے ہی مت. ٹھیک ہے, بیسٹ آپ جتنا جج کر سکتے ہیں کریں, پھر وقت لیں تاکہ ایک دوسرے کی سمجھ آئے. جی میں اس میں صورت میں یہ کہوں گی کہ جب آپ کی شادی ہو گئی ہے تو آپ کو سپیس دینی پڑتی ہے. ایک لڑکی جب شادی ہو کے جاتی ہے تو فوراً کوئی چیز نہیں اس کو مل جاتی. ادھر ایک ملکہ بیٹھی ہوئی ہے, آپ شہزادی بن کر گئی ہیں, ملکہ بننے کے لیے آپ کو ٹائم دینا پڑے گا. آپ صبر سے اس گھر کے جا کے ماحول کو دیکھیں کہ اس گھر کا ماحول کیسا آبزرو کریں. اگر آپ پڑھی لکھی لڑکی ہیں تو آپ کی آبزرویشن بھی زیادہ ہوگی. آپ اپنے باس کی بات ماننے کے لیے کتنا کچھ سہتی ہیں, تو کیا اپنے گھر کو بچانے کے لیے آپ کچھ باتیں کمپرومائز نہیں کر سکتی؟ اور لڑکی والی, یہ تو میں لڑکیوں کو کہہ رہی ہوں, لڑکے کی ماں کو میں ایک بات کہوں گی کہ دیکھیں جب آپ کسی کی لڑکی لاتی ہیں تو اس کو ٹائم دیں. آپ وہی کچھ اس کو ٹریٹ کریں اسی طرح جس طرح آپ اپنی بیٹیوں کے لیے چاہتی ہیں. آپ خدا کا خوف کریں. آپ قبروں میں پاؤں لٹکائے بیٹھی ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ کے گھر حساب دینا ہوگا. آپ یہ خیال رکھیے. جی آپ نے جیسے کہ آپ کسی کو اپنے گھر لے کر آتے ہیں اور اتنے ارمانوں سے لے کر آتے ہیں, اس کے بعد اس کا حشر کر رہے ہوتے ہیں کہ بڑے چاہت, جب شادی کر رہے ہوتے ہیں تو بڑا پیار دکھا رہے ہوتے ہیں, چاہت دکھا رہے ہوتے ہیں, اور لانے کے بعد اسی لڑکی سے جیسے ابھی کہ یہ ڈاکٹر بن رہی ہے اس کے بعد یہ جاب نہیں کرنی کرے, لیکن ایک ٹائم آ کے, لیکن آپ جب اتنی پڑھی لکھی لڑکی لا رہے ہیں تو آپ یہ سوچیں کہ آپ کے بچوں کا بھی فیوچر ہے, کہ وہ اپنے بچوں کو تربیت کیا دے گی, کیسے نہیں دے گی. تو میرا تو کہنا ہے کہ پڑھی لکھی ضرور ہو, لیکن لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے گھر کو پہلے پریورٹی دیں, نہ کہ وہ جاب کے لیے زیادہ جائیں کہ مجھے جاب کرنی ہے. پہلے اس کی اپنی فیملی ہے, اس کے اپنے بچے ہیں, اور اگر آپ کا ہسبینڈ اچھا کما رہا ہے اور آپ کی ساری ضرورتیں پوری کر رہا ہے جیسے آپ نے کہا, تو آپ کو کیا ضرورت ہے کچھ کرنے کی؟ بالکل, بس لیکن یہ ڈاکٹرز پہ میں کہتی ہوں اپلائی نہیں ہوتا, کیونکہ وہ ایک کسی کمانے والے گھر کے لڑکے کی جو اپنی پوری فیملی کی کفالت کر سکتا تھا اس کی سیٹ مار کے آتے ہیں. مت بنے پھر ڈاکٹر. فیمیلز کو یہاں ڈاکٹر نہیں بننا چاہیے, کیونکہ وہ ایک گھر کو برباد بھی کر دیتی ہیں کام کر کے. سیٹیں ہمیں پتا ہے ہمارے ڈاکٹرز کم ہیں, مریض زیادہ ہے, ڈاکٹرز کم ہیں. مت بنے عورتیں پھر. ڈاکٹر کے اوپر نہیں بنے. ڈاکٹر کے اوپر حکومت کا کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے. بالکل. جی صدر صاحب, سوری آپ کہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ دیکھیں, جیسے لوگوں نے بولا کہ اگر لڑکا ہر چیز افورڈ کر سکتا ہے تو پھر آپ کو جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی تمام ضروریات پوری کر رہا ہے تو آپ کو جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر ان کی خواہش ہے صرف یہ کہ یہ ہمیں صرف نام کے لیے لڑکی چاہیے کہ یہ ڈاکٹر ہے ہماری بہو, تو وہ غلط بات ہے. بالکل. تھینک یو سو مچ. اور اینڈ میں لاسٹ بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں, جو ساری بات سے کنکلوژن میرے ذہن میں نکلتا ہے کہ رشتہ ہمیشہ برابری والوں میں کریں, برابری کی سوچ رکھنے والوں میں. میرا سٹیٹس سے مقصد نہیں ہے, میں چاہتی جن کی برابر ملتی ہوئی سوچ ہے ان میں رشتہ کریں. اور دوسری بات, جب نیت غلط ہوتی ہے تو ہمیشہ بھگتنا پڑتا ہے لڑکا لڑکی کو اور ان کی فیملیز کو اور ان کے بچوں کو, ان کی نسلوں کو. نیت صاف رکھیں, انشاءاللہ سب کچھ اچھا ہوگا. خدا حافظ, ٹیک کیئر. کل اسپیشل پری ویلنٹائن من مست مگن شو کے ساتھ ہم کل ایک بہت ہی گرینڈ سیلیبریشن کے ساتھ آئیں گے. بہت سارے گفٹ سرپرائزز ہیں آپ سب کے لیے, تو کل کا شو آپ نے بالکل بھی مس نہیں کرنا. ٹل دین خدا حافظ, ٹیک کیئر, بائے بائے, آل دی بیسٹ.